بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے آج جس عنوان پر میں روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا وہ ہوں گا فضائل تہجد، قیام اللیل اور تراویح. یہ ویسے تو ایک ہی نماز کے الگ الگ نام ہیں جب الگ الگ اوقات میں پڑھی جاتی ہے، لیکن عمومی طور سے ان ناموں سے چونکہ ان کو پکارا جاتا ہے اس لیے میں نے اس کا نام یہی دے دیا، فضائل تہجد، قیام اللیل اور تراویح. لیکن آج جو میرا اصل عنوان ہوں گا وہ ہے قیام اللیل جو ہے، یا تہجد جس کو کہتے ہیں، یا تراویح جس کو کہتے ہیں، یا عام زبان میں کہوں تو رات کی نماز. رات کی نماز کے فضائل کیا ہے، مطلب وہ نماز جو عشاء کے علاوہ رات میں فجر سے پہلے پڑھی جاتی ہے، اس نماز کے کیا فضائل ہیں، اس کی کیا اہمیت ہے، اور اس کے کرنے سے انشاءاللہ عزیز کیا فائدے ہوتے ہیں. چند باتیں، یقیناً پوری باتیں اس کے فضائل میں نہیں رکھ پاؤں گا، لیکن جو کچھ جو ہے میرے نظروں سے بہرحال گزرا، جو کچھ باتیں تھوڑی بہت میرے علم میں ہیں، وہ باتیں آپ کے سامنے بہرحال میں لانے کی جو ہے کوشش کروں گا. یہ بات تو اپنی جو ہے جگہ طے ہے کہ ترقی کے اعتبار سے ہم ایک ایسے جس کو کہیں گے زمانے سے گزر رہے ہیں جو ترقی کے اعتبار سے سب سے ترقی یافتہ زمانہ ہے، اس میں کوئی انکار نہیں. لیکن اہل علم کا، اہل نظر جس کو کہیں گے، جن کی نظر ہوتی ہے حالات، ماحول، معاشرے پر، دانشوروں کا یہ کہنا ہے کہ جہاں یہ زمانہ سب سے زیادہ سائنس، ٹیکنالوجی، علم، ہیلتھ، ایجوکیشن، فائنانس، اکنامی، کیا کیا بحال ہو سکتا ہے، اس میں سب سے جدید دور ہے، مطلب سب سے ماڈرن دور ہے، لیکن دینی کیفیت کے اعتبار سے یہ سب سے ہلاک یا ہلاکت خیز دور سے ہم گزر رہے ہیں. جہاں سائنس اور ٹیکنالوجی میں ہم بہت اونچائی کی طرف جا رہے ہیں، وہیں دینی اعتبار سے، سمجھ رہے ہیں آپ، یا دینی بیدارگی کے اعتبار سے ہم بہت نیچے، یا پھر جس کو کہیں گے عام زبان دینی بیزارگی کا مظہر کر رہے ہیں. لوگ اپنے مذاہب سے اور مسلمان اپنے دین اسلام سے دور بھاگ رہے ہیں. تو جہاں اس بات کو ہم کو ماننا پڑے گا کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے سب سے ایڈوانسڈ ایج سے ہم گزر رہے ہیں، وہیں دین اور دین پر عمل کرنے کے اعتبار سے بہت ہی خستہ حالت سے ہم گزر رہے ہیں، بہت ہی برے دور سے ہم گزر رہے ہیں. یاد رکھیں، جہاں دین کا یا جس کو کہیں گے دینی جذبات کی کوئی قدر نہیں ہوتی، یاد رکھیے، اور ایسے زمانے کے اندر یاد رکھیے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ مکمل طور سے دنیا، دنیا پرستی، مادہ، مادہ پرستی، مٹریلزم کی طرف بھاگ رہے ہیں اور آخرت سے بالکل بیزار ہو چکے ہیں. یہ اقوام عالم کا تو یہی حال ہے، مطلب دنیا کے لوگوں کا یہی حال ہے، اور ساتھ میں مسلمان بھی اس چیز کا شکار زبردست طریقے سے، زبردست انداز سے ہو چکے ہیں، یاد رکھیے. اور اس کے اس حد تک شکار ہو چکے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر ایک آیت میں بیان کیا، آیت سورہ روم، سورہ نمبر 30 کی آیت نمبر 7 ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے اور کہتا ہے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون. اللہ فرماتا اور کہتا ہے، شاید اسی زمانے کے لوگوں کے لحاظ سے یہ بات کہی جا رہی ہے، اللہ فرماتا ہے وہ لوگ تو صرف دنیا کی زندگی کے ظاہر کا علم رکھتے ہیں، وہ لوگ تو دنیاوی زندگی کے صرف
آخرت کا علم رکھتے ہیں اور آگے اللہ فرماتا رکھتے ہیں اور آخرت کے لیے مفید علوم سے تو وہ بالکل ہی بے خبر ہے. تو گویا لوگ صرف دنیا کے اعتبار سے ظاہر کا علم رکھتے ہیں, اللہ قرآن میں فرما رہا ہے, اور آخرت کے اعتبار سے تو بالکل غافل ہو چکے ہیں. اور واقعی میں آج ہمارا حال یہی ہے, دنیاوی اعتبار سے الحمدللہ سائنس ٹیکنالوجی علم فن ہنر مندی اسکلز جس کو کہتے ہیں آج اس میں ہم لوگ بہت ایڈوانس ہیں, بہت آگے ہیں. جو کسی زمانے میں کئی کئی انسان مل کر ایک کام کرتے تھے, آج وہ ایک انسان یا ایک مشین جو انسان نے بنائی وہ کئی کئی لوگوں کا ہزاروں اور سینکڑوں لوگوں کا کام یوں ہی کر دیتی ہے, اور ایسے بھی کام کرتی ہے جو کام انسان کر بھی نہیں سکتا. تو گویا ہم دنیاوی علم کے اعتبار سے تو بہت آگے ہیں, اللہ فرما رہا ہے وہ لوگ تو صرف دنیاوی زندگی اور ظاہری علم کے پیچھے پڑے ہیں, اور اس میں تو ہم واقعی میں آگے ہو گئے. پھر اللہ فرماتا ہے اور آخرت کے جو مفید علوم ہوتے ہیں اس سے بالکل ہی بے خبر ہے, اور واقعی میں ہم آخرت کے اعتبار سے آج بے خبر ہے. تو دنیا میں تو آگے جا رہے ہیں, آخرت کے اعتبار سے ہم بے خبر ہوتے جا رہے ہیں, یاد رکھیے. تو لہٰذا اس دور میں ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ اللہ رب العزت سے ہم اپنا گہرا رشتہ جوڑے, سمجھ رہا, جس کو کہتے ہیں ایک ڈیپ ریلیشن شپ بنائیں, ایک اسٹرانگ گہرا مضبوط رشتہ بنائے, یاد رکھے, ٹھیک ہے. اور اگر اللہ رب العزت کے ہم مضبوط رشتہ اس زمانے میں نہیں بناتے, یاد رکھے, تو ظاہر سی بات ہے اس کے بڑے نقصانات ہم کو اٹھانا پڑیں گے. اس لیے کہ جہاں سائنس کے اعتبار سے, ٹیکنالوجی کے اعتبار سے, سیولیزیشن کے اعتبار سے قومیں بہت عروج پر جا رہی ہے, ہاں اکنامی وغیرہ ایسی اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی, لیکن آج وہیں دینی اعتبار سے بے دینی عام ہو چکی ہے, یاد رکھے. تو لہٰذا اس دور میں اللہ رب العزت سے رشتہ مضبوط کرنا اور بھی زیادہ اہم ہے پچھلے زمانوں کے مقابلے میں. پچھلے زمانے میں بھی ضروری تھا, ہر دور میں ضروری ہے, لیکن آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے آج تو بے حد بے انتہا ضروری ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے مضبوط تعلق قائم کریں, ورنہ اگر اللہ رب العزت سے ہم مضبوط تعلق نہیں قائم کریں گے تو خود بخود دنیا سے مضبوط تعلق ہمارا قائم ہو جائے گا اور خود بخود دین اور اسلام سے ہم دور ہوتے چلے جائیں گے, یاد رکھیے. تو یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے, یاد رکھیے کہ آج جتنا انسان ترقی کے میدان میں جا رہا ہے وہیں جو ہے اس نے اتنا کچھ اپنے لیے نقصان کر لیا جس کی کوئی انتہا نہیں. آج ہم لوگ دنیا کے لیے جتنا خرچ کرتے ہیں نا, اگر اس میں سے آدھا بھی اللہ رب العزت کی راہ میں جیسا خرچ کرنے کا حق ہے ویسا خرچ کرے تو اللہ رب العزت انشاءاللہ عزیز ہماری دنیا بھی سنوار دیں گے اور آخرت بھی سنوار دیں گے. کیونکہ دنیا, دنیا پرستی, دنیا میں کمانا, دنیا میں کھانا, دنیا میں لگا دینا, یہی ہماری زندگی. تو اللہ سے مضبوط رشتہ قائم کرنے کی یاد رکھیے بے حد ضرورت ہے, یاد رکھیے. اور لوگوں کی اصلاح, معاملات کی اصلاح تبھی ہو سکتی ہے, ہمارے ظاہر کی اصلاح تبھی ہو سکتی ہے جو ہمارے باطن کی, ہمارے دل کی اصلاح. تو ہمیں اپنے دل کی اصلاح کرنے کی بے حد ضرورت ہے, یاد رکھیے. اور ہمیں اللہ رب العزت سے مضبوط رشتہ جوڑنے کی آج کے زمانے میں بے حد ضرورت ہے, یاد رکھیے. اور اسلام میں عبادت کا مفہوم بڑا وسیع ہے, اسلام میں عبادت کا معنی بہت وسیع ہے. مطلب اسلام میں عبادت کوئی مخصوص عمل نہیں ہے کہ بس یہ عبادت ہے اور باقی سب دنیا ہے. اسلام تو یہ کہتا ہے کہ تمام وہ اعمال جو کتاب اور سنت کے مطابق ایک انسان کرتا ہے تو وہ اعمال اس کو اجر اور ثواب دیتے ہیں اور وہ عبادت میں تبدیل ہو جاتے ہیں, یاد رکھیے. تو ایک انسان کا کبھی سونا بھی عبادت ہے اگر اس نیت سے وہ عشاء کے بعد سوئے کہ فجر میں اٹھے اور اٹھ جائے تو ساری رات عبادت میں اس نے گزاری. ایک انسان کا ہر عمل کرنا کتاب و سنت پہ ثواب اور اجر اس کو دیتا ہے, یہاں تک کہ انسان اپنی خواہشات کو پوری کرے تب بھی اللہ رب العزت اس کو اجر دیتا ہے, اگر وہ خواہشات بھی اللہ کے حکم اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو تو وہ ہمیں اجر دینے لگ جاتی ہے وہ چیزیں. تو اسلام میں بڑا وسیع معنی عبادت کا, دوسرے مذاہب کے جیسا لمیٹڈ سکوپ نہیں ہے اس کی, ادر بہت وسیع معنی ہے. اللہ رب العزت قرآن میں یوں فرماتا ہے سورہ انعام سورہ نمبر 6 اور اس کی آیت نمبر جو ہے جو 162 میں اللہ فرماتا 162 میں فرماتا اور کہتا قل ان الصلاۃ ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, جس کا معنی کہہ دیجیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قل ان الصلاۃ میری نماز, ونسکی میری قربانی, ومحیای میرا جینا, ومماتی اور میرا مرنا, للہ رب العالمین تمام کا تمام اللہ رب العزت کے لیے جو سارے عالم کرب. تو گویا ایک مومن کا نماز پڑھنا بھی, قربانی کرنا بھی, جینا بھی اور مرنا بھی, تمام چیزیں اللہ کے لیے. تو عبادت کا مفہوم بڑا وسیع ہے, یاد رکھے اسلام کے اندر. اسی طرح اللہ رب العزت ایک دوسرے مقام پہ فرماتا ہے سورہ نحل آیت نمبر جو ہے 97 میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى, اللہ فرماتا اور کہتا ہے کہ جو بھی مرد ہو یا عورت ہو, کوئی بھی ہو, نیک عمل کرے لیکن ہو ایمان والا, تو ہم یقیناً ایک نہایت بہترین زندگی عطا فرمائیں گے اور ان کے نیک اور صالح اعمال کے بدلے میں انہیں ضرور جو ہے آخرت میں بھی دیں گے, ان کے اجروں کا بہترین بدلہ بھی دیں گے. تو اللہ فرما رہا ہے کہ اگر جو لوگ اچھے کام کرے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, لیکن ہو ایمان والے, تو ہم دنیا کی بھی اچھی زندگی دیں گے اور آخرت میں تو ان کے اعمال کا ان کو بدلہ ملنا ہی ہے. تو اسلام میں دیکھیے عبادت کا تصور بڑا وسیع ہے. اسلام یہ نہیں کہتا کہ دنیا بالکل چھوڑ دو اور صرف
عبادت کرو، بلکہ دنیا میں جو اعمال ہم کرتے ہیں ان کو بھی کتاب و سنت کے مطابق کرے، وہ عبادت بھی بن جاتے اور نیکی بھی بن جاتے ہیں، سمجھا؟ وہ عبادت بھی بن جاتے اور نیکی بھی بن جاتے، یاد رکھیے۔ تو یہ اسلام میں عبادت کا بڑا وسیع تصور ہے، یاد رکھیے، ٹھیک؟ اب ہم دیکھتے ہیں، یاد رکھیے، انسان کمزور سے کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آج دیکھیے آپ، ایک زمانہ تھا لوگ ایک دوسرے کو دھوکہ نہیں دیتے تھے، یہ ایک دوسرے کی کمزوری کا نتیجہ ہے کہ لوگ کمزور سے کمزور ہو رہے ہیں، یا لوگ کمزور کر دیے جا رہے ہیں اور لوگ ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، تو انسان کمزور سے کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اب ہماری طاقت کا سر چشمہ، منبع اور ذریعہ اور سورس صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ سے تعلق۔ لوگ سمجھتے ہیں ہتھیار کے ذریعے ہم طاقت حاصل کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک ذریعہ ہو سکتا ہے ایمان کے بعد۔ لوگ سمجھتے ہیں پیسے سے ہم طاقت حاصل کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک ذریعہ ہو سکتا ہے ایمان کے بعد۔ لوگ سمجھتے ہیں جان پہچان وسیلوں سے طاقت حاصل کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک ذریعہ ہو سکتا ہے ایمان کے بعد، لیکن سب سے اصل ذریعہ ہمارا اللہ سے تعلق ہے۔ یاد رکھیں، صحابہ کی زندگیوں کو دیکھیے، ان کے پاس مالی اعتبار سے کچھ بھی نہیں ہے، ہتھیار کے اعتبار سے کچھ نہیں ہے ان کے پاس، پہچان کے اعتبار سے کچھ بھی نہیں ہے۔ چل لوگوں کو لوگ پہچانتے تھے، ورنہ عربوں کو پہچانتا بھی نہیں تھا جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نہ آئے، سمجھ رہا بات؟ اس کے باوجود آپ دیکھیے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آئے، ان کو ایمان کی دعوت دی، ایمان قبول کرنے کے بعد، رب العزت سے گہرا تعلق اور ناطہ جوڑنے کے بعد، دنیا میں سب ان کو پہچاننے لگے۔ پھر اللہ رب العزت ان کو سب کچھ عطا کر دیا جو دنیا کی زندگی میں انسان کو لگتا ہے، یاد رکھے، بلکہ اتنا کچھ عطا کیا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، اس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو لہٰذا انسان کمزور ہے، صرف اس کے جو ہے قوت کا ایک ہی راز ہے، وہ اللہ رب العزت سے اس کا گہرا تعلق، یاد رکھیے، اور یہی اس کے نجات کا ذریعہ ہے، یہی میری اور آپ کی نجات کا، یاد رکھیے، ذریعہ ہے۔ اب آئیے، چونکہ میرا عنوان تہجد، قیام اللیل، صلاۃ اللیل، رات کی نماز، تراویح کے اوپر ہے، یاد رکھیے، تو آئیے پہلے اسلام میں نماز کی اہمیت کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں زیادہ تفصیلات میں جانے کی ضرورت، اسلام میں نماز کی بڑی اہمیت ہے، یاد رکھیے، اسلام میں نماز کی وہ اہمیت ہے کہ ایک فریضہ ہے، ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ رب العزت نے ہر مسلمان پر پانچ وقت فرض کیے۔ فرض کے علاوہ آپ اگر دیکھیں تو اس میں نفل ہے، اس کے علاوہ ان نوافل کو جو اللہ کے رسول نے ہمیشہ ادا کیا ان کو موقع ادا کہتے ہیں، ان نوافل کو جو کبھی ادا کیا کبھی نہیں کیا ان کو ہم سنتیں کہتے ہیں، ان نوافل کو جو آپ نے مختلف اوقات میں ادا کیے مختلف رکعتوں کی شکل اور مختلف طریقوں سے، ان کے نام بھی آپ کو مل جائیں گے۔ فجر تو ہو گئی، فرض ہے، لیکن سورج نکلنے کے بعد آپ نماز پڑھ رہے، اشراق کہہ رہے ہیں، اردو زبان میں اشراق کہتے ہیں، چاشت کہتے ہیں، اوابین کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے صلاۃ الکسوف، صلاۃ الخسوف ہے، صلاۃ الخوف ہے، اس کے بعد آپ کتنی نمازیں کہ انسان شکر کے لیے پڑھ لیتا ہے، توبہ اور استغفار کے لیے جو ہے اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے، شکر کے لیے جو ہے اللہ کے سامنے جو ہے سجدہ کرتا ہے، مصیبت اور پریشانی کے اندر اللہ کے سامنے نماز پڑھتا ہے۔ تو نماز آپ دیکھیے اتنی نوافل آپ کو ملیں گے جس کی کوئی انتہا نہیں۔ تو اسلام تو نماز کو بڑی اہمیت دیتا ہے، یہ مومن کا نور ہے، یاد رکھیے، یہ مومن کا وہ سرمایہ جس سے وہ تجارت کرتا ہے اعمال کے اعتبار سے، یہ مومن کے چہرے کا نور اور وہ سودا ہے، وہ سامان تجارت ہے جس کے ذریعے وہ آخرت میں انشاءاللہ عزیز کامیابی پاتا ہے، اور جس کو حاصل کرتا ہے اور جس کو دیکھ کر وہ کامیابی حاصل کرتا ہے۔ مرنے کے بعد جس چیز کا سب سے پہلے حساب ہونے والا اللہ کے معاملات میں وہ کیا ہے؟ نماز۔ اور بندے کے معاملات میں وہ کیا ہے؟ وہ خون۔ تو اللہ کے معاملے میں سب سے پہلے حساب نماز، بندوں کے معاملے میں سب سے پہلے حساب خون کا ہونے والا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے نماز کی کتنی اہمیت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے نماز کی جو کیفیت آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ روایت کے اندر الفاظ دیکھیے اس طرح سے، سنن ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی انتہائی اہم معاملہ پیش آ جاتا تو آپ نماز کی طرف دوڑتے، کوئی انتہائی اہم معاملہ پیش آتا، کوئی مصیبت، پریشانی، مشکل، فیصلہ لینا ہے، آندھی طوفان، آپ نماز کے لیے چلے جاتے، آپ نماز کے لیے بڑھ جاتے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راستہ تنگ کر دیے جاتے، آپ دنیا کے اعتبار سے مشقت اور مشکلوں سے گزرتے تو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک یہ نماز ہوا کرتی۔ اور مسند احمد کی روایت کے الفاظ یوں ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کاروبار حیات میں شدت اور تنگی، جب دنیا کے معاملات میں شدت اور تنگی تکلیف محسوس کرتے تو بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیتے تھے اور کہتے ہیں بلال نماز کے لیے اقامت کہو اور ہمیں راحت پہنچاؤ، اقامت کہو بلال اور ہمیں راحت پہنچاؤ، مطلب جب کوئی تنگی اور مشکل ہوتی آپ نماز کی طرف جاتے، بلال سے کہتے کہ اب اقامت دو اور اس کے ذریعے راحت پہنچاؤ مجھے، تو آپ اس کو راحت کا سامان بتا رہے ہیں۔ مومن کا یہ نور ہے، مومن کا یہ وہ سرمایہ ہے جو وہ جمع کرتا ہے، یاد رکھیے۔ تو نماز ویسے ہی بہت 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 زیادہ اہم جو ہے عبادت ہے، یاد رکھیے، لیکن ہم اس نماز میں ایک مخصوص عبادت کا تذکرہ کر رہے ہیں، اور وہ ہے رات کی نماز جو عشاء کے بعد سے لے کر فجر کے پہلے تک پڑھی جاتی ہے، یاد رکھیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نماز بہترین عمل ہے
جو اس سے جتنا چاہے فائدہ اٹھا لے۔ نماز ایک بہترین عمل ہے جو اس سے جتنا چاہے فائدہ اٹھا لے۔ یاد رکھیں، بہرحال آج میرا موضوع نماز نہیں ہے، تہجد کی نماز۔ تو آئیے تہجد کی نماز کے تعلق سے کچھ باتیں سیکھتے ہیں تاکہ انشاءاللہ عزیز اپنے زندگیوں میں یہ عمل کو ہم داخل کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیے، تاکہ رات میں جب لوگ سو جاتے ہیں، لوگوں کے رشتے رب سے ٹوٹ جاتے ہیں، عام طور سے ذکر و اذکار لوگ چھوڑ دیتے ہیں، یا پھر لوگ لہو اور لائف جس کو، یا لغویات میں رات میں جس کو کہیں گے فالتو وقت گما کے باتیں کرتے ہیں، یا رات میں لوگ جو برائی کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، زنا، چوری، برائی، ہے نا، اندھیرے میں ہے نا اس طرح کے اعمال کرنے لگتے ہیں، تو اس وقت ایک بندہ مومن اٹھتا ہے، بستر سے اپنے آپ کو الگ کرتا ہے، ٹھیک ہے، بستر کے نرم پہلو کو چھوڑتا ہے اور اٹھ کر مشقت برداشت کرتا ہے، کبھی سردی کی مشقت برداشت کرتا ہے، کبھی گرمی کی مشقت برداشت کرتا ہے، کبھی پانی کے ٹھنڈے اور گرم ہونے کی مشقت کو برداشت کرتا ہے، کبھی جو ہے موسم کی وجہ سے کرتا ہے، کبھی صحت کے اعتبار سے کرتا ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو منا لیتا ہے، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اٹھ جاتا ہے اور اٹھ کر وضو کرتا ہے۔ وضو کر کے، اچھے سے وضو کرنے کے بعد احسن طریقے سے، یاد رکھیے، وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور اپنے رب سے رشتہ قائم کرتا ہے، اپنے رب سے تعلق قائم کرتا ہے، یاد رکھیے، اللہ کے سامنے عاجزی کرتا ہے، انکساری کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، دعائیں کرتا ہے نماز سے ہٹ کر، تلاوت قرآن کرتا ہے، تو رب العزت اس چیز کو بے حد بے حد بے حد پسند کرتا ہے۔ یاد رکھیے، ہم دن میں تو کرتے ہیں، لیکن سب افسوس یا افسوس کی بات ہے ان لوگوں کے لیے جو فرائض ادا نہیں کرتے، چونکہ میں تو نفل کی بات کر رہا ہوں، میرا لیکچر ہی نفل پہ ہو رہا ہے، فرائض پہ تو نہیں ہو رہا ہے، سب افسوس ہے۔ لیکن نوافل کا اگر یہ اجر ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کے اجر کو سمجھ کے آپ فریضے کا یا فرائض کا اجر کیا ہوتا ہوں اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور اس بات کو میری یاد رکھیے، اس بات کو یاد رکھیے، سلف صالحین کے نزدیک، صحابہ تابعین، تبع تابعین، ان کے نزدیک فرائض تو فرائض تھے، سب کو اس پر عمل کرنا ہی تھا، اس میں کوئی خصوصیت نہیں تھی کہ انسان فرض کر رہا ہے پانچ وقت نماز، آج تو بولیں کوئی پانچ وقت نماز پڑھا تھا فرشتہ ہی ہے، لیکن یہ کوئی خصوصیت نہیں تھی، خصوصیت یہ تھی کہ انسان اللہ رب العزت رات میں اپنا تعلق وہ کرے، معلوم، اور بہت اہم تھا۔ سلف صالحین میں یہ بات عام تھی کہ وہ رات کی نمازیں پڑھتے، کچھ صحابہ کو دیکھا جاتا کہ وہ پوری پوری رات نماز پڑھتے، اب آپ کہیں گے پھر سوتے کب تھے، ظاہر سی بات ہے نماز رات بھر پڑھ کے کچھ حصہ سوتے بھی تھے، لیکن اکثر چونکہ نماز پڑھتے تو ہم کہہ رہے پوری پوری رات نماز، اور کوئی واقعی میں پوری پوری رات نماز پڑھتے تھے، ٹھیک، اور دن میں کسی وقت آرام کیا کرتے تھے، تو پوری پوری رات عبادت کر رہے ہیں، کچھ کا حال یہ کہ آدھی رات عبادت کر رہے ہیں، کچھ کا حال یہ کہ ایک تہائی، ون تھرڈ کر رہے ہیں، کچھ کا حال یہ کہ ون ففتھ کر رہے ہیں، کچھ کا حال یہ کہ ون سکس کر رہے ہیں، ایک بٹے چھ رات کو بانٹ رہے ہیں نماز، اور کچھ ایسے بھی تھے جو بہت خلیل مختصر دو رکعت ہی پڑھ رہے ہیں لیکن پڑھ رہے ہیں، یہ ان کا معاملہ تھا، یاد رکھیے، اور یہ ان کے تقوی کی علامت تھی، یاد رکھیے، ورنہ نماز فرائض ادا کرنا یہ تو سب کا کام تھا، سبھی کرتے تھے اس زمانے، یہ ان کی خصوصیت، رات میں اٹھنا یہ اللہ کے عاجز بندوں کا شیوہ ہے، جو اللہ رب العزت کے عاجز بندے ہوتے ہیں، ان کی ساری اختیار کرنے والے بندے ہوتے ہیں، یہ ان کا شیوہ، ان کا طریقہ ہے کہ وہ رات کی نمازوں کو پڑھتے ہیں۔ یاد رکھیں، تو تہجد کا ہم کوشش کریں، تہجد، قیام اللیل، تراویح، صلاۃ اللیل، رات کی نماز، اس کا ہم خاص اہتمام کرے۔ یاد رکھے، صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، فرض نماز کے بعد افضل ترین نماز صلاۃ اللیل یعنی تہجد ہے، فرض نماز کے بعد سب سے افضلین ترین نماز صلاۃ اللیل ہے، مطلب رات کی نماز ہے، اور اکثر علماء نے اس پہ ہی رائے اور اتفاق کیا کہ اس سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ فرض نماز کے بعد اگر کوئی افضل عبادت ہے تو کون سی عبادت ہے؟ نوافل میں سب سے افضل عمل تہجد ہے، فرض نماز کے بعد اگر کوئی افضل عمل ہے تو صلاۃ اللیل ہے، رات کی نماز ہے، قیام اللیل ہے، رات کا کھڑے ہونا ہے، کھڑے ہونے سے مراد نماز کے لیے کھڑے ہونا، رات کی نماز ہے، یہ سب سے افضل عمل ہے، یاد رکھیے، فرض نمازوں کے بعد۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم فرائض کا تو اہتمام کریں، نوافل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے، کیوں کہ جب ہم نوافل کا اہتمام کرتے ہیں تو اللہ رب العزت ہماری بہت تائید اور نصرت کرتا ہے، یاد رکھیے، ہمارے دلوں سے بیماریوں کو، پریشانیوں کو، دکھوں کو، تکلیفوں کو دور کر دیتا ہے، ہماری دعاؤں کو، حاجتوں کو، منتوں کو، مرادوں کو قبول کر لیتا ہے، یاد رکھے، رات کا وقت، یاد رکھے، اس کے بڑے فضائل، یاد رکھے، بڑے فضائل۔ فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز اگر کوئی نماز ہے نمازوں کے بعد تو وہ صلاۃ اللیل ہے، رات کی نماز ہے، قیام اللیل ہے، تہجد ہے، تراویح کی نماز ہے، یا جو ہے قیام اللیل جس کو ہم کہتے ہیں، یہ یاد رکھیے رات کی نماز ہے۔ اسی طرح جو ہے یاد رکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود کی اگر ہم مثال لے لیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی،
کہ آپ فرائض کے علاوہ اتنا نفل پڑھتے ہیں، خاص طور سے رات میں، کہ روایت کے اندر آتا ہے، بخاری کی روایت ہے، آپ رات کو اتنا طویل قیام کرتے، اتنے لمبے قیام کرتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک سوج جاتے تھے، ایسے سوج جاتے تھے جیسے اب ہٹ جائیں گے. اس کو بولتے ہیں اردو ورم آ جانا، سوج جانا، سمجھ رہے ہیں؟ سوجن سمجھتے نا، باڈی پھول جاتی ہے ایکسس کام کرنے سے زیادہ. جب ماس پیشیاں جس کو کہتے ہیں، مسلس جو ہوتے ہیں انسانی باڈی میں، جب وہ کسی چیز کا اوور لوڈ ہوتے ہیں، وزن اٹھا لیتے ہیں، تو وہ سوج جاتے ہیں، سویلنگس آ جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں بات؟ اگر کسی نے کثرت کی ایکسرسائز اور زیادہ کر لی اس کی طاقت سے، تو اس کی باڈی سوج جاتی ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا کثرت سے قیام کرتے راتوں میں کہ اس قیام کی وجہ سے، اس کھڑے ہونے کی وجہ سے آپ کے قدم مبارک جو ہے سوج جایا کرتے تھے، سویل ہو جاتے تھے، سمجھ رہے آپ؟ کہ ایسے سوج جاتے تھے کہ روایت میں الفاظ آتا ہے، اس کا ترجمہ علماء کرتے ہیں، پھٹ جانے کو ہے، سمجھا؟ اتنا آپ راتوں میں قیام. اور ایک مرتبہ آپ کی ایک زوجہ نے پوچھ لیا، آپ کی ایک بیوی نے پوچھ لیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنی عبادت کرتے، حالانکہ آپ تو بخشے بخشائے ہیں، آپ کے تو معاملات جو ہے بخشے بخشائے ہیں، آپ پھر کیوں کرتے ہیں؟ تو کہا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشائے تو شکر گزار بندہ بننے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. میرا اور آپ کا تو حال ہم کو پتہ ہی نہیں کیا ہے. یقیناً اس نے ظن رکھتے اپنے رب سے ہم، کہ ہمارا رب ہمارے گناہوں کو معاف کر کے، ہماری کوتاہیوں کو معاف کر کے ہم کو بخش دیں گا انشاءاللہ، لیکن ہم کو تو پتہ بھی نہیں. لیکن اس کے بعد بھی ہم کتنے آرام سے زندگی گزار رہے ہیں، اپنی من مانی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ سے تعلق کمزور سے کمزور ہوتا چلا ہے. یہاں تو میں نفل کی بات کر رہا ہوں، ہمارے فرائض ہی غائب، اللہ ہم پر رحم کرے. یہاں تو رات میں اٹھنے کی بات کر رہا ہوں، فجر نہیں ہوئی تو پھر رات میں اٹھنے کا کیا معاملہ، سمجھ رہے ہیں؟ کتنا اہم ہے، یاد رکھیے. تو یہ نمازوں کا ہم خاص اہتمام کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشائے ہونے کے باوجود بھی اتنا پڑھتے کہ پیروں میں سوجن آ جاتی، سوج جاتے پیر، موٹے ہو جاتے، کہ آپ کی زوجہ پوچھ رہی ہے کہ آپ تو بخشے بخشائے پھر کیوں اتنی نماز پڑھتے ہیں؟ آپ فرما رہے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ سمجھے؟ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم خاص اہتمام کریں. آئیے، اور یاد رکھیے، خصوصاً رمضان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اور بڑھ جاتا. عام دنوں کی قیام اللیل آپ کی ہوتی ہے، لیکن رمضان میں مخصوص عمل آپ کرتے. آئیے صحیح بخاری کی روایت ہم دیکھتے ہیں. روایت کے الفاظ اس طرح سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل کا خصوصاً رمضان میں اہتمام کرتے. حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں، جب ماہ رمضان کا آخری عشر آ جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی راتوں کو زندہ کرتے، راتوں کو جاگتے، اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے، اور عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے، خود بھی جاگتے، اور عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے. اور ظاہر سی بات ہے، رات میں کون سی عبادت کریں گے؟ قیام کرنا، نماز پڑھنا، مطلب تلاوت قرآن کرنا، ذکر کرنا، استغفار، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، دعائیں کرنا، یہی تو تھا رات میں. اب ظاہر سی بات ہے، عورتوں کا معاملہ لے لے، جو عورتیں پاکیزہ ہیں وہی سب کر سکتی، جو ناپاکی کی حالت میں نماز چھوڑ کے وہ سب کر سکتی، وہ استغفار کر سکتی ہے، ظاہر سی بات ہے اس کے لیے ان کو غسل کی ضرورت نہیں، استغفار کر سکتی ہے، دعائیں کر سکتی ہے، نماز نہیں پڑھیں گی. بس دیکھ رہے آپ، اپنے گھر والوں کو جگاتے اٹھاتے، اور مطلب قیام اللیل تو اہم ہے، رمضان کی قیام اللیل اور اہم ہے، اور رمضان کی آخری عشر قیام اللیل اور اہم ہے، کہ اللہ کے رسول خود جاگ رہے ہیں، گھر والوں کو جگا رہے ہیں، تو ہمیں قیام اللیل کا تو یوں ہی اہتمام کرنا چاہیے، رمضان میں بالخصوص کرنا چاہیے، اور رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں تو اور بالخصوص کرنا چاہیے، اور اس کے اندر بھی اگر اور اندر جاؤں تو رمضان کی آخری عشرے کی تاخ راتوں میں تو اور بالخصوص کرنا چاہیے، چونکہ وہ شب قدر بھی ہو سکتی ہے، پانچوں میں سے کوئی ہے. عام دنوں میں بھی، رمضان میں بھی، رمضان کی آخری عشرے میں بھی، پانچ راتوں میں جو تاخ، ہمیں بہت اہتمام کرنا، یاد رکھی قیام اللیل، یاد رکھی راتوں کی نماز کا، یاد رکھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھتے، گھر والوں کو اپنے حکم دیتے، ٹھیک ہے، رمضان کے اندر آپ اہتمام زیادہ کرتے جاتے. کسی طرح بخاری کی روایت ہے، جس نے ماہ رمضان کی راتوں میں قیام کیا، من قام رمضان، جس نے ماہ رمضان کی راتوں میں قیام کیا، نماز پڑھی، ایمان اور اس نیت سے کہ اللہ اس کا اجر دینے والا ہے، غفر لہ ما تقدمت من ذنبک، تو اللہ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جو رمضان میں قیام کرے راتوں میں اس نیت سے، احتساب کی کہ اللہ اس کا مجھے بدلہ دینے والا ہے، تو اللہ رب العزت اس کے تمام پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایک روایت میں من صام رمضان، رمضان میں روزے رکھے، ایمان اور احتساب کی نیت سے، اس نیت سے کہ اللہ اس کا اجر دے گا، اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے. یہاں کا من قام رمضان، جو رمضان کے اندر قیام کرے، اور قیام کے ساتھ کیا کرے،
اس نیت سے قائم کرے کہ اخلاص کے ساتھ، کسی کو دکھانے کی نیت سے نہیں، شور غل کے لیے نہیں کہ اب پورے لوگ نماز پڑھ رہے تو میرے کو بھی جانا پڑے گا، لوگ پوچھیں گے مسجد میں تم رات میں دکھ رہے ہیں رمضان، نہیں، احتساب کہ اللہ مجھے اجر دینے والے، پھر جماعت سے ہو جائے تو افضل، نہ بھی ہو تو انفرادی پڑھ، تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آئیے صحیح بخاری کی ایک اور روایت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ہمارا رب ہر رات کے آخری تیہ حصے میں، ایوری نائٹ، رمضان خاص نہیں ہے، رمضان کے بارے میں دو روایتیں ہوگی، ایک آپ خود جاگتے آخری اشرے میں جگاتے گھر والوں کو، اور دوسری یہ قیام کرنا۔ اب دوسری روایت آگے، اس میں عام بات کہا جاتی ہے، کیا حدیث سنیے غور سے، ہمارا رب ہر رات کے آخری تیہ حصے میں آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے، کون ہے جو مجھے پکارے اور میں اس کی دعا قبول کر لوں، انا الملک، کون ہے جو پکارے اور میں اس کی دعاؤں کو قبول کروں، اور اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتا ہے، کون ہے جو مجھ سے کچھ مانگے اور میں اسے عطا کروں، کون ہے جو دعا مانگے اور میں قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اس کو عطا کروں جو وہ چاہتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے اور میں اسے بخش دوں، اور یہ معاملہ ہر رات ہوتا ہے، مصیبتوں میں پریشان لوگ، دکھوں سے پریشان لوگ، بیماریوں سے پریشان لوگ، دعاؤں کے تعلق سے کہ وہ ہماری دعائیں اللہ سے ہم کو قبول کروانا ہے، اپنی منتیں مراتیں حاجتیں پوری کروانا ہے، تو در در جانے کی اور بھٹکنے کی ضرورت نہیں، یہ وہ وقت ہے، یہ وہ ٹائم ہے، یہ وہ سمے ہے، جس گھڑی اور سمے میں اگر اٹھ جاؤں گے تو اللہ رب العزت ندا اور آواز لگائی جاتی ہے کوئی مانگنے والا، میں دینے بیٹھا ہوں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، میں دعائیں قبول کرنے بیٹھا ہوں، ہے کوئی کچھ مانگنے والا، میں اس کو عطا کرنے بیٹھا ہوں، اور اللہ فرماتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا، چلو دنیا کچھ نہیں آخرت کا، تو میں وہ بھی دینے بیٹھا ہوں، اور یہ سلسلہ ہر رات کے تیسرے پہر، آخری پہر ہوتا ہے، اور یہ کب ہوتا ہے مانو آپ کو، اس کو بولتے ہیں سحر کا وقت، اگر آپ کو کچھ نہیں سمجھتا تو سحر کا وقت، مطلب سحر کے خاتمے سے پہلے کا وقت، رمضان کے اندر تھا سحر کا خاتمہ اتنے بجے، اس سے پہلے کا وقت یہ رات کا تیسرا حصہ ہوتا ہے، عام طور سے ہم اس وقت میں سحر کرتے ہیں، اس لیے میں سحر کا وقت کہہ رہا ہوں، رات کا تیسرا پہر مطلب فجر سے پہلے کا ٹائم، فجر ہونے سے پہلے کا ٹائم، سمجھا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ آواز لگاتا ہے، کوئی ہے دعا مانگنے والا، میں دعا قبول کرنے بیٹھا ہوں، کوئی ہے چیز جو مانگنا چاہتا ہے، میں اس کو عطا کرنے بیٹھا ہوں، کوئی ہے مغفرت طلب کرنے والا، میں اس کی مغفرت کرنے کے لیے تیار ہوں، اور یہ سلسلہ ہر رات ہوتا ہے، یہ رمضان کے لیے خاص نہیں، رمضان میں تو اس کا معاملہ فضیلت اور بڑھ جائیں گی، اور رمضان کے آخری اشرے میں اور بڑھ جائیں گے، اور رمضان کی تو آخر راتوں میں تو سبحان اللہ اور بڑھ جائیں گے، کیونکہ ویسے ہی وہ گھڑیاں وہ راتیں مبارک ہیں، اور پھر اس میں یہ آخری پہر تیسرا پہر، او ہو ہو سمجھ رہے ہیں بات، اور سلف صالحین نے ان سب کو انکیش کر لیا، وہ ایسی جگہ پہ انویسٹ کرنے کے عادی تھے جہاں ان کو ریٹرنز کی بالکل پوری امید تھی، اور بہت زیادہ ریٹرنز کی امید تھی، اور وہ کرتے تھے زیادہ، جیسے ہمارے پاس ہوتا ہے نا چتر چالاک، کیا کر رہا ہے چتر چالاک، اس کی کمائی آ رہی ہے تو کمائی کو نہیں خرچ کرتا ہے، کمائی کو کہیں اور انویسٹ کر کے انویسٹمنٹ کے ریٹرن سے خرچ کرتا ہے، تو آپ بولتے دیکھو کمائی لیتا ہے، کمائی کو انویسٹ کرتا ہے، وہ الگ اس کا جمع ہو رہا ہے، پھر اس سے ریٹرن سے وہ کرتا ہے، تو اس آدمی کو چتر بولتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے جو کما کے خرچ کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن ایک آدمی کماتا ہے، کمانے کا آدھا حصہ انویسٹ کرتا ہے، انویسٹمنٹ کا ریٹرن بھی، کمائی واپس چل، تو وہ کیا کر رہا ہے، ایک طرح سے ایسٹس ڈیولپ کر رہا ہے، آپ بولتے بڑا چتر چالاک ہے یار، کیا دنیا بنا لیا، انکم آتی تھی میں نے پورا خرچ کر دیا، اس نے انویسٹ کیا کہیں تو بھی، کام کے علاوہ بزنس بھی کرتا تھا، بزنس کا بھی ریٹرن، آج دیکھو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وظیفہ بھی چالو ہے، یہ بھی ہے، بچے بھی، فلاں فلاں، چتر چالاک ہوشیار، تو صحابہ ایسے ہی چتر چالاک ہوشیار تھے آخرت کے معاملے میں، سلف صالحین کا طرز یہی تھا کہ بہت چتر چالاک تھے، اپنے انویسٹمنٹ بہت دیکھ بھال کے کی انہوں نے آخرت کے تھے، بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے راتوں، بہت زیادہ، ایسی کوئی انتہا نہیں، یاد رکھیے اس کے فائدے دیکھیے، سب سے افضل نماز، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں خاص اہتمام کرتے، رمضان میں گھر والوں کو اٹھا کے اس کو پڑھاتے، اس کے بعد جو ہے یہ وہ وقت ہے آخری پہر، ویسے تو عشاء کے بعد سے شروع ہوتا ہے لیکن سب سے افضل ترین وقت اس کا تیسرا پہر ہے، جب اللہ تعالیٰ آواز لگاتا ہے، ہائے کوئی مانگ مانگ، آئیے جامع ترمذی کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا، اللہ اپنے بندے کے قریب ترین اس وقت ہوتا ہے، اللہ اپنے بندے کے قریب ترین اس وقت ہوتا ہے جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے، اللہ بندے کے سب سے قریب کب ہوتا ہے، جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے، اگر اس وقت اللہ کا ذکر کرنے والوں میں تم ہو سکتے ہو تو شامل ہو جاؤ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ دے رہے، اگر اس وقت اللہ کے ذکر کرنے والوں میں تم شامل ہو سکتے ہو تو ہو جاؤ،
اللہ سب سے قریب ترین انسان رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے، اور آپ کو معلوم اللہ سب سے قریب ترین بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، تو اگر دونوں روایتوں کا ملا لے تو اللہ سے سب سے قریب آدمی سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اور اگر رات کے آخری پہر کا وہ سجدہ ہو تو اور قریب ہو جائیں گا، ظاہر سی بات ہے سب سے قریب اللہ بندے سے رات کے آخری پہر ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ سجدے میں سب سے قریب ہوتا ہے، تو کیوں نہ اس وقت نماز پڑھی جائے تاکہ قریب سے قریب ترین ہو جائے، اور جب ایک بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے تو دنیا کی وسیلوں کی، دنیا کی چیزوں کی اس کو ضرورت نہیں پڑتی، اپنے معاملات کے لیے اپنے معاملات یوں ہی نکلوا لیتا اپنے رب سے، ہے نا، جیسا لوگ جان پہچانے تو منوا کے اپنے کام نکال لیتے ہیں، تو جس بندے کی پہچان رب العزت سے ہوتی ہے وہ منوا لیتا ہے اپنا کام اپنے رب سے، وہ بنا لیتا اپنی آخرت دنیا میں رہتے ہوئے، یاد رکھیں، تو یہ رات میں ہو سکتا ہے، یہ کمال رات میں ہو سکتا ہے، یاد رکھیں، تو ہم کوشش کریں کہ ہم اس کے لیے جدوجہد بولوں گا، آج کے زمانے میں تو کوشش نہیں، مجاہدہ ہو جائیں گا، آج تو بہت اسٹرگل ہے، کیونکہ جو لائف سٹائل ہم جیتے ہیں نا وہ لائف سٹائل یہ ہے کہ دن بھی برباد اور رات بھی برباد کرنے والا لائف سٹائل ہے، دن برباد فالتو کاموں میں، رات برباد فالتو کاموں میں، دونوں برباد ہوتی ہے، راتوں میں دیر تک جاگنا اور پھر آدھی رات گئے تیسرے پہر کو سونا، تیسرے پہر سے سونا تو سورج چڑھنے تک سوتے رہنا، تو تب جا کے ہمارا معاملہ ہوتا ہے، یاد رکھیے اس اصول کو، یاد رکھیے جو قومیں سورج کو اٹھاتی ہے دنیا میں کارنامے انجام دیتی ہے، اور جن کو سورج اٹھاتا ہے وہ کچھ نہیں کر پاتی، یاد رکھیے، مطلب جو قومیں سورج نکلنے سے پہلے اٹھ جاتی ہے وہ دنیا میں کچھ کر جاتی ہے، اور جن کو سورج نکلنے کے بعد اٹھاتا ہے تو وہ کچھ زیادہ نہیں کر پاتی، سمجھ رہے بات کو، تو بہرحال ہم لوگ تو سب برباد کر رہے ہیں، اس کا ہم کو مجاہدہ کرنا ہے، کوشش کرنا اور یہ عمل کرنا ہے، آئیے صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہتے رات میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے، رات میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ اس میں کوئی مسلم بندہ اللہ تعالیٰ سے جو کچھ مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دے دیتا ہے، رات میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ اس میں ایک مسلمان بندہ جو کچھ اپنے رب سے مانگتا ہے اللہ اسے دے دیتا ہے، ٹھیک، دے دیتا ہے، اور یہ گھڑی ہر رات میں آتی رہتی ہے، یہ کوئی سال میں ایک دن مخصوص شب قدر وغیرہ نہیں، یا پھر ذی الحجہ کے پہلے 10 دن نہیں، یا پھر حرمت والے مہینوں میں نہیں، یہ ہر رات یہ مسئلہ ہوتا ہے، ہر رات یہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک گھڑی آتی ہے، اور اس میں بندہ مسلمان کوئی چیز مانگے، ظاہر سی بات ہے میں یہ روایت رکھ رہا ہوں کہ انسان نماز پڑھے اور پھر مانگے تو کیا دوبالا ہو جاتا ہے، نیکی کے ساتھ کوئی چیز مانگنا، نیکی کے ساتھ اعمال قبول کرنے کے اللہ سے دعا کرنا، نیکی کے ساتھ اللہ سے مغفرت کی طلب کرنا، اللہ قبول کرتا ہے، خوش ہوتا ہے، لیکن یہاں تو وہ بندہ یا وہ بندی بھی اللہ کی، جیسا کہ عورتیں سوال کرتی بس پاکیزگی کی حالت میں نہیں ہے، تو یہاں تو مانگنے کے لفظ یہ نہیں کہ نماز پڑھ کر مانگے، نماز پڑھ کے مانگنے والے کے لیے تو اور افضل ہوا، لیکن ویسے بھی مانگ سکتا ہے ایک بندہ، لیکن وہ گھڑی کب آتی ہم نہیں جانتے، تو جو لوگ پریشان ہیں، در در گھوم رہے ہیں، مہینوں اور سالوں اپنی زندگیاں برباد کر رہے، راتوں میں جاگو نا اور منواؤ اپنے رب کو، کر لو اپنی دعائیں، کرا لو اپنی دعائیں قبول، اتنی باتیں آ رہی کہ رات میں گھڑی ایسی آتی ہے جس گھڑی میں ایک مسلمان جو دعا کرتا ہے، جو مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو عطا کر دیتا ہے، اور یہ گھڑی ہر رات آتی ہے، یہ گھڑی کوئی معاملہ خاص نہیں ہے، سارا سال ہوتا ہے، تو کہاں ڈھونڈ رہے ہیں، کدھر پریشان ہیں، کس سے مانگ رہے ہیں، ادھر ہے راستہ، یہ ہے راستہ کہ راتوں میں تہجد کا اہتمام پھر دعائیں، اور راتوں میں نماز کا اہتمام پھر دعائیں، اور سجدوں میں دعائیں، اور استغفار، اور کثرت سے دعائیں، اور اللہ کی تسبیحات، اور تلاوت قرآن نماز کی شکل میں، یا بغیر نماز کے پڑھنے کی شکل، قرأت کی شکل، سمجھ رہے ہیں، تو بہرحال ہم کو یہ تمام چیزیں کرنا ہے، تو رات میں اگر انسان جاگتا ہے اور تہجد کا اہتمام کرتا ہے تو دلوں کو زندگی ملتی ہے، یاد رکھیے دلوں کو زندگی ملتی ہے، وہ ارادے یا وہ عزم جو پست ہو چکے ہیں ان میں ایک نئی زندگی آتی ہے، آپ نے سب کچھ کر لیا دنیاوی اعتبار سے، آپ تھک گئے ہیں، اب رات میں اٹھ کے عبادت کریے، اپنے رب کو راضی کیجیے، دیکھیے وہ جو عزم تھے اللہ پورے کر دیتا ہے، وہ جو ارادے تھے اللہ پورے کر دیتا ہے، آپ دنیاوی اعتبار سے تھک چکے ہیں، اب اس میں ایک نئی جان اللہ تعالیٰ ڈال، تو راتوں میں اٹھنے سے زندگی ملتی ہے انسان، وہ عزم جو ختم ہو چکے، پستہ ہو چکے، اس میں نئی توانائی اور نئی جوش اور جان آتی ہے، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، ٹھیک، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں گناہوں سے رات میں اٹھنا انسان کو روکتا ہے، معلوم اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یہ گناہوں کا کفارہ بھی بنتا ہے، راتوں میں اٹھنا ہمارے گناہ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مشقت کو دیکھتا ہے نا، اب آپ کہیں گے کیا میں تہجد بغیر رات میں سوئے کے پڑھ سکتا ہوں، ہاں پڑھ سکتے ہیں، مسئلہ نہیں، لیکن سو کر اٹھ کے آخری حصے میں اٹھ کر پڑھنا چونکہ اس میں بڑی مشقت ہے، اس کا اجر زیادہ ہے، ورنہ تہجد تو عشاء کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، سونا ضروری ہے،
لیکن اجر کے اعتبار سے سو کر نفس کو کاٹ کر پھر اٹھنا اور پھر نماز پڑھنا یہ بڑی بات ہے، سمجھ رہے آپ، تو اس کا اجر زیادہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قیام اللیل کیا کرو، قیام اللیل کیا کرو، کیونکہ تم سے پچھلے صالحین کی ہی عادت تھی، تم سے پہلے جتنے صالحین گزرے، انبیاء اور انبیاء کے پیروکار، ان کے حوارین، ان کے اصحاب، ان کے مددگار، ان پر ایمان لانے والے، ٹھیک ہے، ان کا طریقہ، صالحین کا یہ نیکوکاروں کا طریقہ عادت رہی ہے اور یہی عمل پہم تھا، مطلب اس میں وہ بالکل اٹل تھے، یہ عمل بالکل برابر وہ استقامت کے ساتھ کرتے چلے گئے. ہم سے پچھلے لوگوں کی عادت تھی نیک لوگوں کی، اور ہمیں بھی اپنے سے پچھلوں کے نیک طریقے پر اور اچھی عادتوں پر چلنا ہے، اور پچھلی قوموں نے جو غلطیاں کی اس سے بچنا ہے. یاد رکھیں ہے نا، دعائیں بھی کرتے تو غیر المغضوب علیہم، ہم بولتے نا صراط الذین انعمت علیہم، اس راہ پہ چلا جن پہ تیرا انعام ہوا، یہ انعام والے لوگوں کا طریقہ تھا رات میں اٹھنا. غیر المغضوب، اور وہ پچھلے لوگوں نے جس پہ غضب ہوا ان میں مت ہمیں شمار کر، وہ الضالین جو بھٹک گئے. دعائیں کرتے ہیں تو پچھلے لوگوں کا طریقہ، نیک لوگوں کا جن پہ انعام ہوا اور راتوں کو اٹھا. تو یہ عاجز بندوں کا شیوا اور طریقہ ہے، اللہ کے نیک بندوں کا شیوا ہے کہ اٹھتے. جامع ترمذی کی بہرا روایت تھی. اسی طرح جو ہے وہب بن منبر رحمۃ اللہ علیہ ایک تابعی ہے، وہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں، ان کا قول دیکھیے، قیام اللیل سے بدصورت کے چہرے پر اللہ تعالیٰ چمک دے دیتا ہے گناہوں کی وجہ سے. وہ آدمی نہیں کہ اب آپ بولیں گے امریکن اور یوروپین تو پورے گورے ہوتے ہیں، اب ان کو کیا بدصورت کو دیں گے، نہیں نہیں نہیں، کانٹیکسٹ. انسان کی بدعمالیہ اس کے چہرے کو کالا کر دیتی ہے، اس کی بدعمالیہ اس کو بیکار بے نور کر دیتی ہے. تو یہ فرماتے ہیں، یہ تابعی ہے، تو فرماتے وہاب بن منبر رحمۃ اللہ علیہ، وہ کہتے ہیں قیام اللیل سے بدصورت کے چہرے پر چمک آ جاتی ہے. جس کو بولتے ہیں نا آپ کسی کے چہرے کو دیکھ کر، ارے کیا چہرہ یار یہ آدمی کا، اس کا رنگ کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن اس کے چہرے کو دیکھ کر آپ فریش ہو جاتے ہیں، آپ میں ایک موٹیویشن جنریٹ ہوتا ہے، آپ خوش ہوتے ہیں کچھ لوگوں کے چہرے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیام اللیل سے بدصورت چہرے پر چمک آ جاتی ہے. یہ فرماتے ہیں اس کی بدولت ذلیل آدمی کو اللہ عزت نصیب کر دیتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے جو رات کو اٹھ کے نماز پڑھ رہا تو فرائض کا اہتمام تو ہو ہی چکا ہوں گا نا اس کا، تو اللہ تعالیٰ اس کے ان اعمال، فرائض اور نفل میں اضافہ اور راتوں میں اٹھنے کی بدولت کیا کرتا ہے، اس کے لیے یہ کرتا ہے کہ ذلیل آدمی کو اللہ عزت دلا دیتا ہے. اور کئی لوگ جو اعمال کے اعتبار سے ذلیل تھے، گناہگار تھے، جب اللہ حضور میں جو توبہ کیا، سچی توبہ کی اور ایمان لائے، اور اس کے بعد جو نبی نے جس وقت میں موجود تھے اس نبی پر ایمان لا کے اس کے طریقے پر چلے اور اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کی، تو وہ ایک دم ذلیل تھے اعمال کے اعتبار سے، اللہ نے عزت بخش دی دنیا کی. تو چور اور ڈاکو تھا، ایمان لے کر آیا، اللہ نے عزت بخش دی، سمجھ رہا. تو کوئی اللہ کا نیک بندہ بن گیا جس کے واقعہ، جس کی برائیاں مشہور تھی سماج، یہ ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ ذلیل کو عزت دے دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر فرماتے ہیں روزے دار کی شہوانی قوتوں کو کمزور کر دیتا ہے، اور مومن کے لیے جنت سے پہلے راحت اور آرام کی کوئی جگہ نہیں. دن میں روزہ رکھنے سے شہوانی قوتیں کم ہوتی ہیں، اور رات کو جاگنے سے چہرے پر نور اور عزت ملتا ہے، سمجھ رہا کتنی بڑی بات. اب جو واقعے میں فرائض پہ عمل کر رہا ہے وہ اپنے نور کو اور بڑھا لے، اپنی عزت کو اور بڑھا لے، جو عمل نہیں کرتا ہے وہ فرائض سے عمل کر کے اس طرف بھاگنے کی کوشش کر. یہ گریس مارکس کی بات ہو رہی ہے جتنی بھی نوافل کی بات ہو رہی ہے. نوافل فرض کے بعد ہی اجر دیتے ہیں، یاد رکھیں. تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی اتنے فائدے تو میں فرض نہیں کر کے یہ کروں گا، یہ تو تب اجر دیں گے جب فرائض ہوں گے، یہ بات یاد رکھیے، ٹھیک ہے. بہرحال آئیے آگے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان کا قول ہے، وہ فرماتے ہیں جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے قیامت کا طویل قیام آسان کر دے، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کا طویل قیام اس کے لیے آسان کر دے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو راتوں کی تاریکی میں سجدے اور قیام کی حالت میں اللہ کے سامنے حاضر کرے. قیامت کا قیام بہت لمبا ہے، 50,000 سال کا ایک دن ہے. حساب و کتاب لوگوں کے ہوں گے نہیں شروع، پسینے کا یہ عالم ہوا کہ لوگ اپنے گناہوں کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبے ہیں، ٹخنے، گھٹنے، ناکوں تک ڈوبے ہیں، معلوم ہو یہ حال. اس وقت قیام ہے لمبا. وہ کہہ رہے ہیں جو طویل قیام سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے آخرت کی، اسے چاہیے کہ رات کی تاریکی میں سجدے اور قیام کی حالت میں اللہ کے سامنے پیش کرے اپنے آپ کو، اور اس کے دل میں قیامت کے دن کا ڈر اور رحمت الہی کی امید رہے. قیامت کا ڈر بھی ہے لیکن رحمت الہی کی امید بھی ہے، اور وہ کھڑا رہے اپنے رب کے حضور اور سجدے کرے، تو انشاءاللہ وہ قیام اس کے لیے آسان ہو جائے انشاءاللہ. یاد رکھیے. تو بہرحال اس کے ساتھ ساتھ قیام اللیل کی ایک فضیلت،
جو ہے مستند احمد کی ایک روایت میں آتی ہے، اتنی بہترین پیاری پیاری فضیلتیں ہیں، یاد رکھیے، ایک کی بعد ایک اس حدیث میں آتی ہے۔ یہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آئیے حدیث کے الفاظ سنیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تم رات کا قیام ضرور کیا کرو، تم راتوں کی نمازیں ضرور پڑھا کرو، تم عشاء کے بعد سے لے کے فجر سے پہلے تک کچھ نہ کچھ نمازیں ضرور پڑھا کرو، نام تہجد بولو، تراوی بولو، قیام اللیل بولو، تم پڑھا کرو، تم راتوں قیام ضرور کیا کرو، کیونکہ یہ تم سے پہلے صلحہ کی عادت تھی، تم سے پہلے کے انعام والے لوگوں کی، نیک لوگوں کی عادت تھی۔ تو پہلا فائدہ رات کی نماز، نیک لوگوں کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، پہلا۔ دوسرا فرماتے ہیں، عادت تھی، اور رات کا قیام اللہ سے قریب کرتا ہے، رات کا قیام اللہ سے قریب کرتا ہے، دوسرا فائدہ۔ تیسرا فرماتے ہیں، گناہوں سے بچاتا ہے، مطلب دن میں گناہوں سے بچنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے اگر قیام کریں گے رات میں تو۔ چوتھا فائدہ سنیے، فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور برائیوں کو مٹا دیتا ہے، جو پچھلا ہو گیا وہ نام اعمال برا کلیئر ہوتا ہے، نیا نام اعمال میں گناہ انٹری نہیں لیتے ہیں، گناہوں سے دن میں بچاتا ہے، پچھلے جو گناہ ہو گئے ان کو مٹاتا ہے۔ پانچواں فائدہ سنیے، غور سے سنیے، برائیوں کو مٹاتا ہو گیا پانچواں فائدہ، اور جسمانی بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ کون سا ایسا انسان ہے جو بیمار نہیں ہے؟ کون سا ایسا انسان ہے جو کہیں گا میرا نام اعمال تو نیکیوں سے فل ہے؟ کون سا ایسا انسان ہے جو کہیں گا گناہ میں نہیں کرتا ہوں؟ کون سا ایسا انسان ہے جو یہ کہے کہ جو پچھلے گناہ ہے وہ مٹانا نہیں چاہتا ہے؟ کون سا ایسا انسان ہے جو کہے کہ میں سلف صالحین کے ہم سے پچھلے گزرے ہوئے نیک لوگوں کے طریقے میں نہیں چلنا چاہتا ہوں؟ یہ نیک لوگوں کا طریقہ تھا، یہ کرنے سے، رات کا قیام کرنے سے اللہ تعالیٰ کے ہم قریب ہوتے ہیں۔ کون سا انسان اللہ کے قریب نہیں ہونا چاہتا؟ یہ کرنے سے ہمارے دن میں گناہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ تو اللہ گناہ سے بچاتا ہے، پچھلے گناہوں کو مٹاتا ہے، اور بیماریوں سے دور کرتا ہے، پورے علاج، پورے مسائل کا حل، پورے پرابلمز کا سلوشن رات میں جاگنا ہے۔ رات میں تو جاگنے میں سے کوئی ڈاؤٹ نہیں، نہیں، یہ طریقے جو صلحہ نیک لوگ کرتے تھے، قیام، تلاوت قرآن، استغفار، ذکر و اذکار، دعائیں، نماز لمبی لمبی، ٹھیک، یہ سب کر کے ہم کو راتوں کو جاگنا ہے، اپنے رجگینی جو ہم نے بنا لی، یاد رکھیے، یہ بڑی اہم بات ہے، یاد رکھیے۔ اور اللہ رب العزت جو ہے قرآن نے فرماتا ہے اور کہتا ہے، ام من ہوا قانت آنا اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرۃ ویرجو رحمۃ ربہ قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ فرماتا ہے، بھلا جو شخص راتوں کے اوقات سجدوں اور قیام کی حالت میں گرتا ہو، آخرت سے ڈرتا ہو اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہو، بھلا جو شخص، اللہ فرماتا ہے، راتوں کے اوقات میں سجدے کرتا ہو اور قیام کی حالت میں جو ہے گزارتا ہو اور آخرت کے ڈر اور اس کی بھلائی، جو شخص راتوں کے اوقات میں سجدوں اور قیام کی حالت میں گرتا ہو، آخرت سے ڈرتا ہو اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہو، آگے اللہ فرماتا ہے، بتاؤ بھلا علم والے اور بے علم کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ مطلب اللہ تعالیٰ نے رات میں جو سجدے کرتا ہے، قیام کرتا ہے، اس کو کمپیئر کر کہا کہ کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور جو علم نہیں رکھتے وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ ٹھیک، تو یہاں دیکھیے، خاص طور سے اللہ فرماتا ہے رحمت کی امید رکھتا ہو، ٹھیک ہے، اور وہ سجدے اور قیام کرتا ہے، اور خاص طور سے لیل میں، رات میں۔ تو رات میں جو قیام کرتا ہے، رات میں جو سجود کرتا ہے، تو اللہ فرما رہا ہے کہ وہ لوگ ہیں جو آخرت کو سمجھتے ہیں اور علم رکھتے ہیں۔ تو کیا وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور علم نہیں رکھتے، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو ہمیں یہ عادت ڈالنا چاہیے راتوں میں قیام کی، یاد رکھیے، اور راتوں کو ہم طویل لمبا قیام کرنے کی کوشش کرے، اللہ کا تقوی اختیار کرے، یاد رکھیے، راتوں کو کم آرام کرنے کی کوشش کرے، اور جو ہے صحت کے وقت خاص طور سے اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت 18 اور اسی طرح سورہ آل عمران میں ایک جگہ فرمایا اور کہا، وبالاسحار ہم یستغفرون، مومنوں کی صفت ایک یہ ہے کہ وہ سحر کے وقت میں استغفار کرتے ہیں۔ کیا فرمایا اللہ نے؟ وبالاسحار ہم یستغفرون، وہ لوگ سحر کے وقت استغفار کرتے ہیں، چونکہ اس آخری پہرے رات کا اور سب سے افضل گھڑی ہے، اللہ رب العزت نچلے آسمان پہ ہوتا ہے اور بندہ اللہ سب سے قریب ہوتا ہے، اور روز آواز لگائی کوئی مانگنے والا اور کوئی ہے مغفرت طلب کرنے والا، میں مغفرت دینے والا۔ تو جو ہے استغفار کا وقت ہے، یاد رکھیے۔ تو ہمیں چاہیے، ہم کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ سے راتوں میں اٹھ کر خوب جو ہے توبہ کرے اور خوب ہم جو ہے استغفار کرے، یاد رکھے۔ اور یاد رکھے، سلف صالحین کی قول میں سے قول ہے، ابو سلیمان دارانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے اور کہتے ہیں، یہ تاریخ دمشق میں ان کا یہ قول ملتا ہے، وہ کہتے ہیں، کرنے والوں کو راتوں کے قیام میں لہو و لعب میں مشغول لوگوں سے بھی زیادہ لذت ملتی ہے۔ جو لوگ راتوں کو جاگ کر رب کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا،
उन लोगों को जो लोग रातों में जाके लहू और लैब ऐश मस्ती कर रहे हैं या जो है मनमानी कर रहे हैं या अल्लाह की इबादत के खिलाफ काम करके रातें गुजार रहे हैं, तो वो कह रहे हैं जो रातों में इबादत करता है ना उस आदमी को जब उसकी लज्जत का पता चल जाता है, लज्जत लग जाती है, तो उसको इन लोगों से ज्यादा इसमें मजा आने लगता है। होता है ना, लोग चौराहों पर बैठना पसंद करते रात में, लेकिन इसमें वो कहते हैं उससे ज्यादा मजा आने लगता है उन लोगों को जो रातों में जागने के अल्लाह की इबादत के आदी हो जाते हैं। फिर वो कहते हैं लज्जत मिलती है, अगर रात ना होती तो इस दुनिया में जिंदा बाकी रहने की कोई चाहत ना होती होती, क्योंकि रात में तो रब से, दुनिया में दिन में तो परेशान हाल है लोगों में, रात में अकेला बंदा अपने रब के करीब होता है। याद रखिए, इसी तरह जो है इब्न उमर अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु का कौल है, कफाद इब्न साद में रिवायत उनका कौल है, वो कहते हैं मुझे दुनिया की उनके वफात का वक्त करीब आ गया, मौत का वक्त करीब आया, तब वो कहने लगे और फरमाने लगे मुझे दुनिया की किसी चीज़ को छोड़ जाने का कोई अफसोस नहीं है, मुझे दुनिया की किसी चीज़ को छोड़कर जाने का अफसोस नहीं है। फिर फरमाते और कहते हैं अफसोस नहीं है, अलबत्ता शब बेदारियों और रातों की इबादत से महरूम हो जाने का अफसोस है मुझे, बस दुनिया को छोड़ के जाने का कोई अफसोस नहीं, माल मता जायदाद बीवी बच्चे अफसोस नहीं, सिर्फ एक चीज़ का अफसोस है जो अकेले में रात की इबादत करता था अल्लाह से करीब होता था वो मौका नहीं मिलने वाला। कितनी बड़ी बात है, सलफ सालिन कितना रातों को जागने के शगफ था, आदत थी, आदि थे, एकदम अपने आप को उन्होंने उसके लिए तैयार किया था। याद रखिए ये बड़ी अहम बात है, याद रखिए, और रातों में खड़े होना कोई आम बात नहीं है, रातों में खड़े होना आम आदमी के बस की बात नहीं, रातों में खड़े होना ये हर किसी के बस की बात नहीं। हाँ, हर किसी के बस में ये तो ज़रूर है आधी रात तक जाकर लहू लैब में शोर गुल में फिल्मों में और थिएटरों के अंदर और सड़कों पर नुकड़ों में चौराहों में दोस्तों के गौल की गौल बना के गाड़ियाँ भगाने में गाड़ियाँ चलाने में रातों में हाईवे से बैठ कर पार्टीज करने में तो हो सकता है, लेकिन रात में इबादत करना हर आदमी के बस की बात नहीं है। ये अल्लाह के बहुत कम बंदे होते हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये नेक तौफीक देता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की उठ के रात में इबादत करते हैं। और इस ताल्लुक से आइए एक मशहूर कौल आप सुनिए, ये कौल जो है क़तादा रहमतुल्लाह अलैह का है, जो बहुत मशहूर मुफस्सिर है ना, आप इब्ने कसीर पढ़ेंगे तो क़तादा ये फरमाते हैं, क़तादा रहमतुल्लाह फरमाया, ये वो जो है मुफस्सिर है, उनका कौल है, क़तादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, या उनका कौल है जो है, उनके कौल देखिए क्या है, वो कहते थे मुनाफिक कभी भी इताअत इलाही के लिए रातों में जाग नहीं सकता। वो कहा करते थे मुनाफिक कभी भी इताअत इलाही के लिए रातों में नहीं जाग सकता, ये तो मुनाफिक तो वैसे फर्ज भी दिखाने को करता है तो रात में क्यों जागेगा। तो कहते थे मुनाफिक कभी भी रात में इताअत इलाही के लिए जाग नहीं सकता, ये तो सिर्फ सच्चा मोमिन ही, इसलिए मैंने भी कहा सच्चा हूँ, क्योंकि रात में फर्ज नमाज को तो लोग देख रहे हैं तो मुनाफिक आ जाते थे, लेकिन रात में थोड़ी मुनाफिक नमाज पढ़ते होंगे। वो कहते हैं कि मुनाफिक कभी भी जो है इताअत इलाही के लिए रात में जाग नहीं सकता। याद रखिए बड़ी बात है, याद रखिए एक बड़ा भारी कौल है हम जैसे लोगों के लिए, याद रखिए। बहरहाल आगे आइए हम देखते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया का ततजाफ जुनूबहुम अनिल मजाजी यदउन रब्बहुम खौफन व तमाम व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। अल्लाह फरमाता कहता है इनके पहलू बिस्तर से अलग रहते हैं, मतलब सहाबा के ताल्लुक से आ रही बात कि वो रातों में जागते हैं, अपने अल्लाह अपने नेक बंदों का तज़किरा कर रहा है कि उनके पहलू बिस्तर से अलग होते हैं, रात में अलग रहते हैं, वो जहन्नुम के खौफ और जन्नत की लालच में अल्लाह ताला को पुकारते हैं, कोई नहीं जानता कि इनकी आंखों की ठंडक का क्या सामान छुपा रखा है जो इन्हें इनके आमाल के बदले में दिया जाएगा। वो लोग जो रातों को अपने पीठ को बिस्तर से अलग रखते हैं, मतलब फराइज सदा करने के अलावा रातों में उठते हैं, अल्लाह फरमा रहा है और अल्लाह से खौफ करते हैं जहन्नुम से और उसे पनाह मांगते हैं, जन्नत के ताल्लुक से तलब करते हैं, अल्लाह से उसकी लालच रखते हैं, तो अल्लाह फरमा रहा है और अल्लाह को पुकारते हैं, कोई नहीं जानता अल्लाह ने इन जैसे लोगों की आंखों की ठंडक के लिए क्या सामान छुपा कर रखा है। अभी मालूम नहीं है, हिडन है, और अल्लाह ताला ने ऐसे नेक लोगों को जो रात में जागते हैं इनके लिए खजाने जमा कर रखे हैं, ऐसी नेमतें जमा कर रखी है जिसको देखकर इनकी आंखों को ठंडक महसूस हो, लेकिन वो क्या है अल्लाह कह रहा ये खुद नहीं जानते अभी, लेकिन ये करके आओ पालोगे इस चीज़ को। बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, याद रखिए हमें रातों को जाकर अल्लाह की इबादत में गुजारने की कोशिश करना चाहिए। यूं तो बहुत गुल छर्रे ऐश मस्ती मजाक इंजॉयमेंट, हाँ कंट्री साइड जो है पिकनिक और रात में खेमे लाके घूम लिए बहुत घूमिए हो गया सकते, लेकिन ये आदत ये मशगला हमको बनाना याद रखिए और उसके फ़ायदे उठाना है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है कुरान फरमाता सूरह दहर की आयत नंबर 26 और 27 में फरमाता और कहता है वमिनल लैली फसजुद लहू वसब्बिहु लैलन तवीला
اِنَّ هَا اُلَائِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ یومن ثقیلا۔ اللہ فرماتا اور کہتا ہے، غور سے سنیے کیا ہے اللہ فرماتا ہے، اور رات کے وقت اس کے سامنے سجدے کر اور رات کا طویل عرصہ اس کی تسبیح کیا کر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسپیشل حکم ہے، اور انبیاؤں کے لیے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رات کی نماز فرض تھی، یاد رکھی، یہ ضروری ہوتی ہے، یاد رکھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھتے تھے۔ پھر اللہ فرما رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، کہ نبی آپ رات میں سجدہ کرے، مطلب قیام کرے، نماز پڑھے، اور رات کا طویل عرصہ اللہ کی تسبیحات بیان کرے۔ اِنَّ هَؤُلَاءِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَةَ، اور اللہ فرماتا ہے اور کہتا ہے بے شک یہ مادی لوگ، جو دنیا پرست لوگ ہیں، وہ جلدی ملنے والی دنیا چاہتے ہیں، اجلت سے ملنے والی وہ چیز چاہتے ہیں۔ پھر اللہ فرماتا ہے عاجلہ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا، اور فرماتا ہے جلدی ملنے والی دنیا کو چاہتے ہیں اور اپنے پیچھے ایک بڑے بھاری دن قیامت کی ہولناک کیا چھوڑے اور بھلائے بیٹھے ہیں۔ یہ لوگ، دنیا پرست لوگ، دنیا چاہتے ہیں لیکن آخرت کو بھلا بیٹھے ہیں، اس کی عذاب کو، اس کی ہولناکیوں سے جو ہے یہ لوگ بالکل انجان ہیں۔ لیکن اے نبی، آپ راتوں میں جگہ کیا کیجئے، سجدے کیا کیجئے، خوب ذکر کیا کیجئے، اور ایک بڑا طویل عرصہ اس میں گزاریے۔ تبھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لمبی لمبی راتوں میں نمازیں قیام کرتے تھے، جیسے قیام ہوتا تھا ویسا اتنا لمبا رکوع ہوتا تھا، ویسا اتنا لمبا سجدہ ہوتا تھا، بہت آرام اور اطمینان کے ساتھ آتا۔ یہ نماز کی کیفیت اور تفصیلات دیکھنا ہے تو وتر اور تہجد اور تراوی کی نماز کی تفصیلات میں نے پورا بیان کی، وتر کی نماز کا طریقہ، اس سے پورے مسائل میں نے اس میں، وتر اور تہجد کی نماز کا طریقہ، اس کے مسائل میں بیان کی۔ بہرحال تو ہم دیکھتے ہیں سلف صالحین کا یہی طرز تھا، اور وہ بہت زیادہ اس میں جو ہے عمل کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں جو ہے بعض سلف صالحین کے رات کی نماز کے تعلق سے جو اقوال میں سے اقوال ملتا ہے وہ یہ ہے، وہ شخص سخت برے حساب سے نجات کی امید کیسے لگا سکتا ہے جبکہ وہ رات بھر سویا رہتا ہے اور پھر دن بھر لہو لعب اور کھیل تماشے میں گزار دیتا ہے؟ وہ شخص اللہ سے آخرت میں مغفرت کی امید کیسے کر سکتا ہے جو راتوں کے اندر، وہ جو ہے وہ فرماتے ہیں جو امید کیسے لگا سکتا ہے جو رات بھر سویا رہتا ہے اور دن میں لہو اور لعب فالتو کاموں میں لگا رہتا ہے، وہ کیسے سوچ سکتا ہے کہ اس کی مغفرت ہوگی، وہ کیسا امید کر سکتا ہے؟ تاکہ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم خوب جو ہے قیام اللیل کا اہتمام کریں، اور اس کی جو کیفیت ہونی چاہیے وہ کیفیت ہم جو اپنے اندر اختیار کریں۔ اس کے کئی فائدے انشاءاللہ العزیز ہم کو ملیں گے، دنیاوی اور اخروی فائدے تو یقیناً اسی کے لیے ہے۔ اور وہ لوگ جو سوتے پڑے ہیں، یہاں رات کی نماز تو دور فجر بھی نہیں پڑھتے ہیں، ایسے ایک شخص کا تذکرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوا جو فجر بھی نہیں پڑھا اور سوتا رہا، صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ویسا شخص ہے جس کے کان میں شیطان نے پیشاب کیا ہے۔ جب انسان فجر نہیں پڑھتا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے، پہلے تو پھسلاتا ہے فجر کے ٹائم پہ، اور جب نہیں پڑھتا ہے تو اس کے کان میں پیشاب کر کے چلا جاتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم اہتمام کریں اس کا، اور خاص یاد رکھیے اہتمام کریں۔ آئیے ایک روایت ہم سنتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں کیا فرمایا وہ بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ روایت کو جب آپ سنیں گے تو ایسا لگتا ہے میرے اور آپ کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے، بڑی افسوس کی بات ہے، لیکن جو بات بتائے گی بڑی سچی بات ہے۔ آئیے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر اس شخص سے بغض و ناراضگی رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر اس شخص سے نفرت اور ناراضگی رکھتا ہے۔ بغض، بغض سمجھتے ہیں دل میں کوئی بات کو اٹھا کر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر اس شخص سے بغض اور ناراضگی رکھتا ہے جو اکھڑ مزاج ہو، جو اکھڑ مزاج ہو، بازاروں میں شور الغل کرنے والا ہو، مطلب بازاروں میں تو اس کے چرچے ہوتے ہیں، شور الغل کرنے والا ہو۔ یہ فرماتے ہیں رات بھر مردوں کی طرح پڑے رہنے والا ہو، مطلب کوئی نماز نہیں، کوئی ذکر و اذکار نہیں، مردوں کی طرح پڑے رہنے والا ہو، دن کو گدھوں کی طرح کام کرنے والا ہو، مطلب فرائض ورائض سب گئے، بس گدھے کی طرح محنت اور مشقت کرتا ہو، ٹھیک ہے، کام اختیار کرنے والا ہو، دنیا کے معاملات میں تو بہت جاننے والا ہو، اور آخرت کی زندگی سے بالکل غافل اور نادان ہو۔ تذکرہ جب میں پڑھا تو مجھے لگا اللہ مجھ پر رحم کرے، میرا ہی آپ کا تذکرہ اور ہم لوگوں کا تذکرہ، ایسا انسان ہے، سنیے اس کی کیفیت۔ اللہ ایسے انسان سے بغض اور نفرت کرتا ہے جو انسان کیسا اکھڑ مزاج ہو، مزاج کو بدلو اپنے۔ دوسرا فرماتے ہیں وہ انسان
جو بازاروں میں شور اور غل کرتا ہو، مطلب بڑے چرچے ہو اس کے، راتوں کو بالکل مردے کے جیسا سوتا ہو، کوئی ذکر و اذکار، کوئی تلاوت، کوئی نماز نہیں پڑھتا ہو، دن گدھوں کی طرح محنت کرتا اور کام کرتا ہو، دنیا میں چتر اور چالاک ہر چیز کا علم ہو اور آخرت کا پورا غافل آ کر آج ہماری زندگی کیا ہے؟ دن بھر گدھوں کی طرح کام کرنا، رات بھر جانوروں کی جیسا سونا، پھر دن بھر وہی کرنا، دنیا میں تو ایسی چتر چالاکی کی کون سے برانڈ کا کون سا ڈیزائن، کون سا ماڈل، کون سے ماڈل کا، کون سے ماڈل کے پیس میں کون کون سے چیز کتنی کتنی کیسی کیسی کون سی تبدیلی کے ساتھ کون کون سے کمپنیوں کی ہے سب پتا ہے ہم کو، لیکن یہی بات قرآن حدیث آیتیں آیتوں کے تعلق سے قرآن اس کی سمجھ ان کو، میں سمجھتا بہت کم لوگ، میں ہی فیل ہو جاؤں گا اس کا، نہیں معلوم، سمجھا نہیں معلوم، لیکن دیکھیں سب ہم میں ہماری ساری صفت، اللہ بغض اور نفرت کرتا ہے اس انسان سے، یاد رکھیے اللہ تعالیٰ اس انسان سے بغض اور نفرت کرتا ہے، یاد رکھیے جس کے اندر یہ صفتیں ہوں، ہمیں چاہیے کہ راتوں کو اٹھنے والے بنے ہم، یاد رکھیے، اور دن میں فرائض ادا کرے، راتوں کو کچھ نہ کچھ ہی صحیح بہرحال ہم عبادت کرنے کی کوشش کیا کریں، یاد رکھیے۔ قیام اللیل کے تعلق سے آئیے کچھ اقوال رکھتا ہوں، ایک قول جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا ہے، جو مشہور صحابی ہے، کیا فرماتے آپ سنیے قیام اللیل کے تعلق سے، جب آپ سے فرمایا گیا، کسی نے کہا کہ ہم جو ہے قیام اللیل نہیں کر پاتے، رات کی نمازیں نہیں پڑھ پاتے، ٹھیک ہے، تو وہ فرماتے اور کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں تمہیں تمہارے گناہوں نے اس کے قابل نہیں چھوڑا، سبحان، کیا فرماتے ہیں، تمہیں تمہارے گناہوں نے اس کے قابل ہی نہیں چھوڑا کہ تم رات میں قیام کر سکے، سبحان، کیونکہ رات میں جب انسان قیام کرتا ہے تو اللہ اسے گناہوں سے دور کرتا ہے اور پچھلے گناہوں کو مٹاتا ہے، تو کہتے ہیں اگر تم رات میں قیام نہیں کر سکتے ہو تو تمہارے گناہوں نے تمہیں اس لائق نہیں چھوڑا کہ تم رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو، یا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس لائق نہیں رکھا کہ اب تم اس کے سامنے رات میں کھڑے رہو، وہ تو ایسا وقت ہے کہ جو مانگا قبول ہو رہا ہے، مغفرت مل رہی ہے، گناہوں سے اللہ بچا رہا ہے، پچھلے گناہوں کو اللہ معاف کر رہا ہے، اپنی قربت دے رہا ہے، نیک لوگوں کے طریقوں پر چلا رہا ہے، وہ کہہ رہے تمہارے گناہوں نے تم کو چھوڑا، اللہ سمجھے، آئیے آگے ہم بڑھتے ہیں، ایک اور قول اسی طرح ملتا ہے، بڑا سخت ہے وہ بھی اپنے آپ میں، تو کسی سے کہا گیا میں رات کی نماز کے تعلق سے، تو لوگوں نے کہا کہ ہم استطاعت نہیں رکھتے رات کی نماز کی، تو فرماتے ہیں یا کسی نے ان سے کہا کہ قیام اللیل کی استطاعت نہیں پاتے، تو ایسا کوئی طریقہ بتائیے جس طریقے کو اختیار کرنے سے ہم قیام اللیل کرنے لگے، تو فرماتے ہیں دن کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں نہ گزارو تو رات کو اللہ تعالیٰ تمہیں خود کھڑا کر لیں گا اپنے ساتھ، عبداللہ ابن مسعود کیا فرما رہے، تمہارے برائیوں نے گناہ نے تمہیں اس لائق نہیں چھوڑا کہ تم رات میں کھڑے ہو سکو، یہاں دوسرے قول میں ایک بات مل رہی ہے کہ دن نافرمانی مت گزارو تو اللہ تعالیٰ تمہیں خود رات میں اپنے سامنے کھڑا کرے، سبحان، آج ہم نے نہ اپنے دن ایسے رکھے کہ رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکے، نہ راتیں ایسی رکھی ہم نے کہ دن میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکے، کیونکہ راتیں ایسی کہ فجر غائب ہو جا رہی ہے نا، تو بہرحال ہمیں بہت زیادہ اس چیز کی کوشش کرنا ہے کہ جتنا ہو سکے جیسی ہو سکے رات کی نماز تھوڑی کیوں نہ صحیح پڑھنا، دو رکعتی سے صرف عشاء کی نماز کے علاوہ دو رکعتی سے پڑھنے کی ہمیں انشاءاللہ کوشش کرنا، یاد رکھیے، اور ایسی بیداری جب اپنے آپ میں لائیں گے بڑے فائدے ہوں گے، یاد رکھیے ابو داؤد کی روایت ہے، اور صرف ہم کو نہیں جاگنا، اپنے بیوی بچوں کو بھی جگانا، ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ تعالیٰ ایسے آدمی پر رحم فرمائے جو رات کو اٹھا اور نماز پڑھی اور اس نے اپنی اہلیہ بیوی کو بھی اٹھایا اور اس نے بھی نماز ادا کی، اور اگر اس نے اٹھنے سے پسو پیش کیا، مطلب بیوی اٹھنے کو تیار نہیں تھی، تو اس نے چہرے پر پانی کا چھیٹا مارا، اور اللہ تعالیٰ ایسی عورت پر رحم کرے جو رات کو بیدار ہوئی اور اس نے نماز پڑھی، پھر اس نے اپنے شوہر کو بیدار کیا، اگر وہ نہیں اٹھا تو اس نے اس کے منہ پہ پانی مارا، یہ فجر کی پہلے کی بات ہوئی، اور مائی عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے رات میں اٹھاتے تہجد کے لیے اور رات میں پانی مار کے کہتے عائشہ اٹھو وتر پڑھ لو، صحابہ رات کی نماز کے بعد وتر پڑھا کرتے تھے، اور یہی سنت بھی ہے، وتر رات کی آخری نماز ہے فجر سے پہلے، یہ لوگ تہجد کا اہتمام کرتے، تہجد کے بعد وتر، اللہ کے کیا فرما رہے آئے عائشہ اٹھو اور وتر پڑھ لو، چونکہ تہجد بھی پڑھنا ہے، سمجھا بات، یہ لوگ اتنا زیادہ اہتمام کرتے تھے اس نماز کا، اور اللہ رحم کرے ایسے شوہر اور بیوی پر جو ایک دوسرے کو فرائض نہیں، فرائض تو فرض ہے، رات کی نماز کے لیے اٹھاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ رحم کرے، اللہ کے رسول دعا دے رہے ہیں ایسے ایسے خاوند اور ایسی بیوی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا دے رہے ہیں جو اٹھ کر یہ کرتے ہیں، اسی طرح جو ہے امام احمد نے جو ہے
جو ہے اپنی کتاب الزہد کے اندر ایک جو ہے قول نقل کیا، وہاب بن منبر رحمۃ اللہ علیہ کا، وہ فرماتے تھے شیطان کو پرخور، پرخور مطلب بہت کھانے والا یا زیادہ کھانے والا، اور پرخواب زیادہ سونے والا سے زیادہ پیارا اور کوئی نہیں ہے۔ وہ کیا فرما رہے ہیں کہ شیطان کو بہت زیادہ کھانے والا اور بہت زیادہ سونے والے سے زیادہ کوئی اور پسند نہیں۔ اور یہ جو سلف کے اقوال ہے نا، بہت حکمت ہوتی ہے اس کے اندر، بڑی دور اندیشی ہوتی ہے اس کے اندر، ہے نا۔ پر خور، زیادہ کھانا زیادہ بیماریاں، زیادہ موٹاپا کم خیام، زیادہ موٹاپا کھڑے نہیں بیٹھ کے نماز، ہے نا، زیادہ موٹاپا 100 پرابلمس، زیادہ نہیں کھانا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر کھانے والا ہی موٹا ہوتا ہے، کچھ لوگ بہت کھاتے لیکن موٹے نہیں ہوتے، کچھ لوگ کم کھاتے موٹے ہو جاتے ہیں، یہ بیماریاں وغیرہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن اگر بیماری وغیرہ نہیں ہے صحت کو مینٹین رکھنا ہے۔ پرخور زیادہ کھانے والا اور پرخواب زیادہ سونے والا، زیادہ سونا سیم پرابلم، زیادہ سونا کھانے کا سسٹم بگڑا، زیادہ سونا جاب جاری، زیادہ سونا جاب پہ لیٹ، زیادہ سونا کام کا آدمی نہیں مانتے لوگ ایسے آدمی کو، ہے نا، بولے یار اڑ گیا تو اڑ گیا، نہیں اٹھا تو پھر کیا ہے، اڑ گیا تو پھر تو ایسا کام کرتا بولے کہ اس کو گدھا بھی پیچھے چھوڑ جاتا، بولے گدھے کو اتنا محنت کرتا، اٹھا تو نا اٹھیں گا تو گدھے کو پیچھے کریں گے، اٹھتا ہی نہیں۔ سونے والا پسند ہے، چونکہ سونے میں فجر بھی جاتی ہے، کیونکہ بڑی اہم نماز ہے، یاد رکھیے ابتدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال بڑا حکیمانہ قول ہے، شیطان کو دو لوگ بڑے پسند ہیں، وہ کہتے ہیں بہت کھانے والا اور بہت سونے والا، یاد رکھیے، تو ہمیں احتیاط کرنا چاہیے۔ اب قیام اللیل کا وقت کب ہوتا ہے؟ قیام اللیل کا وقت یاد رکھیے عشاء کے بعد سے لے کر فجر کے پہلے تک رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ چاہے تو اس کو عشاء کے بعد پڑھیں، آدھی رات کے بعد پڑھیں، ایک تہائی رات باقی ہو تب پڑھیں، 1/5 رات باقی ہو یا 1/6 رات باقی ہو، 1/6 آف نائٹ کا پارٹ باقی ہو، 1/5 باقی ہو، 1/3 باقی ہو، ہاف باقی ہو، پڑھیں۔ سب سے افضل لیکن کب ہے؟ میں بتا چکا ہوں، سب سے افضل ہے وہ سحر کا آخری وقت، جو فجر سے پہلے، اس کو ہم سحر کا کہتے ہیں، یہ سب سے افضل ہے، یاد رکھیے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے آدھے حصے میں، عشاء کے بعد رات کے آدھے حصے میں، رات کے ایک تہائی میں، رات کے 1/5 میں، 1/6 میں اور سحر سے پہلے تک نماز پڑھتے دیکھا گیا۔ اور صحیح مسلم کی روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخر وقت میں عمل یہ تھا، یا زیادہ آپ نے یہ کیا کہ آپ سحر کے وقت میں قیام کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنا چاہیے سحر کے وقت قیام کریں، یہ سب سے افضل ہے۔ کہ اللہ کے رسول نے تو ایسے پوری رات کیا، پوری رات کیا، صحابہ نے روایت کیا عشاء کے بعد، کچھ نے روایت کیا آدھی رات، ایک تہائی رات، 1/5، 1/6 نائٹ کا پارٹ رہ گیا، کسی نے روایت کیا آخری حصہ، لیکن زیادہ تر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر وقت میں رات کا تیسرا حصہ آپ نے وہ کیا۔ تو لہٰذا افضل ٹائم یہ ہے کہ آپ سو جائے عشاء کے بعد جلدی، پھر اس وقت اٹھ کر پڑھیں، یہ افضل ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی پڑھا جا سکتا ہے سارے ہی اوقات اس کے اندر۔ اس کی اور تفصیلات دیکھنا ہے تو تراویح کی نماز کب پڑھے اور کیسے، اس میں نے تفصیلات رکھی ہے۔ اسی طرح قیام اللیل، سلف صالحین، کوئی پوری رات، کوئی آدھی رات، کوئی تہائی رات، اور کوئی اسی طرح جو ہے کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، کم از کم کچھ نہ ہو تو 2 رکعت تو ضرور سلف صالحین رات میں پڑھا کرتے تھے۔ تو ہم بھی کوشش کریں رات کا ایک بڑا حصہ، آدھی رات، نصف رات، پوری رات، ثلث، سدس یا چھٹا حصہ، بہرحال نماز پڑھنے کی ہم جو ہے کوشش کیا کریں، یاد رکھیے، اور بکثرت اس کو کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کچھ نہ ہو سکے تو، میں نے کہا نا 2 رکعت پڑھ لے، اس کے تعلق سے ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں جس نے اپنی اہلیہ کو جگایا اور دونوں نے صرف 2-2 رکعتیں پڑھ لی، وہ اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کرنے والے مرد اور عورتوں میں لکھے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو کچھ نہ ہو سکے تو، میں نے کہا نا 2 رکعت، ابو داؤد کی روایت ہے، جس مرد نے، عورت نے، مطلب بیوی نے اور شوہر نے 2 رکعت بھی اگر پڑھ لی اور معمول بنا لیا اس کا، انشاءاللہ ان کا تذکرہ بکثرت اللہ کے ذکر کرنے والوں میں انشاءاللہ لکھا جائے۔ کچھ نہیں تو کم از کم 2 رکعت پڑھنا، پوری رات بھی پڑھ سکتے، آدھی رات، ایک تہائی، 1/6 نائٹ ہے، 1/5 نائٹ ہے، بٹ ایٹ لیسٹ 2 رکعت تو ہم کوشش کریں کہ فجر سے پہلے ہم ضرور پڑھیں۔ قیام اللیل کے آداب میں سے یاد رکھیے، پہلے 2 ہلکی رکعتیں آپ پڑھیں، پھر شوق اور ذوق آپ کا بڑھے تو پھر 2-2 رکعتیں کر کے آپ بڑھائیں، 2 ہلکی رکعت پڑھیں، اس کے بعد اور شوق ہو تو اور توفیق اللہ دے تو اور 2-2 رکعت کر کے آپ اس کو بڑھا سکتے ہیں۔ ہر 2 رکعت کے بعد آپ کو سلام پھیرنا، یاد رکھیے، قرأت اور تلاوت قرآن کرنا ہے، قیام، رکوع اور سجود کو کوشش کرے ایک جیسا لمبا کرے، مطلب سیم ڈیوریشن کو، مطلب کافی لمبے لمبے کرے، اسی طرح جو ہے قرآنی آیتوں پہ غور کر کے اس کو پڑھے، اس کے علاوہ اللہ سے دعائیں کرے، استغفار کرے، اور یاد رکھیے اتنی نمازیں پڑھے اور اتنے عمل کرے جو آپ پہ مشقت نہ ہو، پتہ چلا رات میں جاگ رہے دن بھر سو رہے آپ، ایسا نہ ہو، آپ کی مشقت نہ ہو، اتنا عمل کرنے کی بہرحال ہم کوشش کریں۔ اسی طرح رمضان جیسی اگر نعمت مل جائے تو اس میں تو پھر زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی ہم بھی کوشش کریں۔ بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جتنی طاقت ہو اتنی عبادت کرو، اللہ تعالیٰ اجر دیتے ہوئے نہیں تھکتا لیکن تم تھک جاؤ گے،
اللہ تعالیٰ اجر دیتے ہوئے نہیں تھکتا لیکن تم تھک جاؤ گے، تو اتنا کرو جتنا میں شوق ذوق اور اس کے اندر اچھا لگے۔ اس لیے میں نے کہا دو رکعت ہلکی، پھر دو، پھر بڑھاؤ دو، پھر بڑھاؤ دو، پھر بڑھاؤ دو، پھر دو بڑھا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کی وتر پڑھو اور اس کے بعد آپ فجر کی نماز کی دو رکعت پڑھ کے مسجد جا سکتے ہیں نماز کے لیے۔ اسی طرح ایک دوسری روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا کہا سیدھے چلو اور لوگوں کو قریب کرو اور انہیں بشارتیں دو اور صبح اور شام اور اندھیرے کی نماز اور دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو۔ صبح اور شام اور اندھیرا مطلب رات میں تہجد کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو۔ ہمیں صبح شام الگ سے نفل بھی پڑھ سکتے ہیں یا ہو سکتا ہے اس سے فرض مراد ہو، لیکن رات میں اندھیرے کے اندر نماز پڑھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا چاہیے۔ تو یاد رکھیے نماز بے انتہا افضل ہے، راتوں کی نماز کو ہم معمولی نہ سمجھیں بلکہ ہم کوشش کریں اپنے آپ کو، اپنے نفس کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے گھر والوں کو عادت ڈالیں اور اس کی کوشش کریں۔ یقیناً عادتیں کوششوں کی بنیاد پر ہوتی، یاد رکھیے۔ اللہ سے دعا تو اپنی جگہ ہے ہی سب سے اول، لیکن اس کے بعد کوشش بھی ہو۔ خالی اللہ بس یہ کر دے بلکہ گھر بیٹھے رہے تو نہیں ہوتا، اللہ رس میں بر کر دے گھر میں بیٹھے تو نہیں ہوتا، کوشش ہی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنا ہے، اٹھنے کی کوشش کرنا ہے، تو سب سے پہلے تو فجر کے عادی بنے۔ فجر کی عادت ہے تو فجر سے پہلے اٹھنے کے عادی بنے، چونکہ اسٹیپ وائز چلیں گے نا، فجر سے پہلے اٹھنے کی عادی بنے۔ فجر سے پہلے اٹھنے کی عادت ہوگی تو پھر دو رکعت کی عادت ڈالے، کم از کم دو سے پھر زیادہ بڑھاتے جائے، دو چار چھ آٹھ تک چلے جائے۔ ظاہر سی بات ہے وتر کو آپ کو اس کے بعد پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد وتر پڑھے، پھر فجر کی اذان ہوگی، آپ فجر کی سنتیں پڑھ کے مسجد جا سکتے ہیں، عورتیں ہو تو سنت پڑھے، فرض پڑھے، پھر چاہے تو آپ آرام بھی بہرحال کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، سلف سالین کا لیکن ایک عمل تھا، وہ سورج نکلنے تک سوتے نہیں تھے، پھر سورج نکلنے کے بعد سوتے اگر رات میں جاگتے۔ ٹھیک ہے، اس لیے کہ صبح میں برکت ہے نا، حدیث میں الفاظ ہے، تو وہ صبح ہونے تک جاگا کرتے تھے۔ بہرحال تو بہرحال کوشش کریں کہ ہم لوگ جو ہے راتوں کی نماز کے اپنے آپ کو ہم عادی بنائیں اور خوب اس کے لیے بہرحال ہم کوشش کریں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کریں اور ساتھ میں ہم کوشش بھی کریں۔ یاد رکھیں، آئیے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اوپر یاد رکھیں، بڑی پیاری حدیث ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ، اس کے راوی جامع ترمذی کی روایت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو لوگ آپ کی طرف دوڑ پڑے، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ جسٹ ارائیو ہوئے آئے ہیں، تو لوگ دوڑنے لگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑ پڑے اور کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے۔ چنانچہ میں بھی لوگوں کے ساتھ گیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھوں، پھر جب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے مبارک دیکھا، اچھی طرح دیکھا، خوب دیکھا، تو پہچان گیا یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا۔ ابھی ایمان نہیں لائے تھے نا، ابھی دیکھ رہے تھے خالی، یہودی عالم تھے تو معلوم تھا کہ نبی کی علامت کیا ہوتی، تو چہرہ دیکھا، دیکھنے کے بعد پہچان لیے اور کہا کسی جھوٹے کا چہرہ تو ایسا نہیں ہوتا ہے، مطلب جھوٹ سے بھی چہرہ خراب ہوتا ہے، اور جو لوگ دین کا حقیقی علم رکھتے ہیں پہچان لیتے ہیں کبھی کبھی لوگوں کو۔ ٹھیک ہے، تو کہا جھوٹے کا چہرہ نہیں، اور یہ یہودی عالم تھے، اور آپ کو پتا ہے یہودیوں میں سب سے پہلے ایمان یہ لائے تھے، یہ واقعی کا ایمان بھی لائے تھے۔ بہرحال جو پہچان گیا کہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، اور سب سے پہلی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کہی، اب سنیے جو بات کہی وہ میں کہنا چاہتا ہوں، جو سب سے پہلی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کہی تھی، لوگوں سلام پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، لوگوں سلام پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، رات میں جب لوگ سو رہے ہوں تو نماز پڑھو، تم لوگ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ لوگوں سلام کرو، کھانا کھلاؤ، اور جس وقت لوگ رات میں سو جاتے ہیں، یہ فرض نماز کے علاوہ، چونکہ فرض نمازیں آ چکی تھی، فرض نمازیں مکی کے آخری دور میں آ چکی تھی، لوگوں سلام کرو، کھانا کھلاؤ، اور رات میں جب لوگ سو جاتے ہیں تب قیام کرو، اور یہ جو آخری پہر سحر کا ہوتا ہے نا، سب سے اچھی نیند تبھی آتی، مانو تو لوگ سو رہے ہو قیام کرو تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ، بہت زیادہ مشقت نہیں آئیں گے، چونکہ لوگ مشقت کے ساتھ بھی جنت میں جائیں گے، یہ سلامتی کے ساتھ چلے جائیں گے، ایسا مشقت کے ساتھ بھی جا رہے ہیں لوگ، حساب کتاب ہونے کے بعد جا رہے ہیں، تولے جانے کے بعد جا رہے ہیں، یہ آدمی سلامتی کے ساتھ، بڑی بات کہی گئی، ہمیں کوشش کرنا چاہیے ہم بھی اگر سلامتی کے ساتھ انشاءاللہ جنت میں جانا چاہتے ہیں، کچھ ایکسٹرا عمل کرنا پڑے گا، کچھ ایکسٹرا عمل کرنا پڑے گا تاکہ جنت، جنت میں اعلیٰ مقامات، اعلیٰ جنت ہمیں ملے، اور بغیر کسی ریا کے، بغیر کسی دکھاوے کے، خالص رب کو راضی کرنے، اپنے پچھلے نام اعمال کے گناہوں کو مٹانے، اگلے گناہوں سے بچنے کے لیے استغفار کرنے، توبہ کرنے، تلاوت قرآن کرنے، رب کو راضی کرنے، راتوں میں جاگنے اور اٹھنے کا ہم معمول بنائیں۔ اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس چیز کے ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ راتوں میں جاگ کر اس کی عبادت کرنے والے بنیں۔ اللہ رب العزت ہماری نسلوں کو ایسا بنائیں کہ جو رات میں اٹھ کر اس کی عبادت کرنے والے بنیں۔ اللہ رب العزت ہمارے لیے اس چیز کو اور اس کام کو آسان کرے، جب تک ہمیں زندہ رکھے
ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔ جی اگر کوئی بات اس درس سے نہ سمجھی ہو یا آپ کا کوئی سوال ہو تو پوچھ لے۔ خواتین اپنے سوال کے لیے اوپر چپس ہوتی ہے، چپس پر لکھ کر نام سے سوال بھیجیں۔ مرد حضرات اپنے سوال کے لیے ہاتھ اٹھائیں، ان شاء اللہ عزیز آپ تک جو ہے مائک لایا جائے گا، اپنا سوال مائک میں کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ پوچھ نہیں ہوں گی، یاد رکھیے اگر کسی انسان نے سچی توبہ کی اور اللہ رب العزت نے اس کو قبول کر لیا تو اس انسان کی اس توبہ کی وجہ سے جو گناہ انشاءاللہ عزیز معاف ہو جائیں گے، اس کی پوچھ روز قیامت نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے؟ لیکن ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا کہ ہماری توبہ قبول ہوئی یا نہیں ہوئی، تو لہٰذا ہمیشہ خوف رکھنا چاہیے کہ پتہ نہیں اگر اللہ پوچھ لے تو توبہ تو کیا کیا ہوں گا، یا پھر ایسا توبہ کرنا ہم کو ڈھیٹ اور نیڈر نہ بنا دے کہ ہم گناہ کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا اگر آپ نے پچھلے گناہ کی توبہ کر لی تو انشاءاللہ عزیز اس گناہ کی آپ سے انشاءاللہ روز قیامت پوچھ نہیں ہوں گی، لیکن کون سے گناہ معاف ہوئے نہیں ہم نہیں جانتے، یہ تو روز قیامت ہی ہم کو انشاءاللہ عزیز پتہ چلے گا۔ فیض بھائی، شریعت کے حساب سے ہمیں کتنی دیر تک سونا چاہیے رات میں، کتنے گھنٹے؟ اور فجر کے بعد سونا سننے میں آتا ہے کہ رزق روکتا ہے، کئی لوگ ایسا حدیث بیان کرتے ہیں، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ بھائی نے سوال کیا کہ شریعت کے مطابق کتنا سونا چاہیے، ایک آدمی جب نیند لے تو دیکھیے شریعت کے مطابق کتنی ایک انسان نیند لے اس کی گائیڈ لائنس آپ کو نہیں ملیں گی، لیکن اتنی لے شریعت چاہتی ہے کہ جتنے میں آپ کی باڈی مطمئن ہو جائے۔ کچھ لوگوں کے لیے چار گھنٹے کی نیند بھی کافی ہو جاتی ہے، یہ کبھی ان کی کوشش مجاہدے پریکٹس سے ہوتا ہے، کبھی ان کی فطرت ہوتی ہے، اللہ ان کو ایسا پیدا کرتا ہے کہ دو چار پانچ گھنٹے کی نیند کافی ہو جاتی ہے، ٹھیک۔ دوسرا ہے عمومی اعتبار سے، سائنسی اعتبار سے، سائنس یہ کہتی ہے کہ 6 سے 8 گھنٹے کے درمیان ایک انسان سو سکتا ہے اور یہ اس کی صحت کے لیے اچھا ہے، ٹھیک ہے؟ 6 سے 8 گھنٹے آپ لے سکتے سائنسی اعتبار سے۔ شخصی اعتبار سے اور زندگی کے مختلف مراحل میں نیند کے الگ الگ مرحلے ہوتے ہیں، سائنس یہ کہتی ہے کہ بچہ جتنا زیادہ سو اتنا خیر ہے، اس لیے کہ جب بچہ سوتا ہے تو اس کے ڈیولپمنٹ تبھی ہوتا ہے، جاگنے میں نہیں ہوتا ہے، اسی چھوٹے بچوں کو بولتے زیادہ سلاؤ، زیادہ سونے دو، ہے نا؟ کیونکہ ان کا ڈیولپمنٹ اس میں جلدی ہوتا ہے، جو بچے زیادہ جاگتے تو پرابلم بھی زیادہ کرتے ہیں، ستاتے بھی زیادہ، ٹھیک ہے؟ تو ان کا ڈیولپمنٹ بھی نہیں ہوتا، تو 18 آورس بچے سوئے تو اچھا ہے چھوٹے۔ تھوڑا بچہ بڑا ہو جاتا ہے، 3-4 سال کھیلنے کودنے لگتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ یہ اب تقریباً 12 گھنٹے سوئے تو کافی ہے، اس سے تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے مطلب اسکول جانے لگتا ہے سمجھ لیے 4-1 سال کا، تو اس کے لیے 8 گھنٹے کی نیند کافی، 8 سے 10 گھنٹے ہوتے ہیں چھوٹے بچے سوئے۔ اس کے بعد بالغ ہونے لگا، اب ظاہر سے تو نماز سے فرض ہے، 7 سال سے آپ نماز کو لے جائیں گے، 10 سال بعد تو مارنا ہے اس کو نماز کے لیے، تو ظاہر سے اس وقت تک اس کو رات میں سو کے فجر میں اٹھنے کی عادت ہو جانا چاہیے، ٹھیک۔ تو لہٰذا ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کتنا، لیکن اتنا آپ سوئیے جتنا آپ کے جسمانی سکون کے لیے ضروری ہے۔ اب ہم لوگ کیا کرتے ہیں، دیکھیں ایک جسمانی سکون ایک چیز ہے اور ایک یہ ہے کہ لگژری کی طرف چلے جائیں، مطلب ایک انسان کی بھوک ہے ایک روٹی کھا سکتا ہے لیکن وہ زیادہ کھا کے 3 روٹی کھا رہا، نیند میں بھی اور باقی چیزوں میں بھی ایسی ایکسس کرتے ہیں۔ 8 گھنٹے کی نیند جس کو کافی، خامخواہ 10-10 گھنٹے سونے، 10 گھنٹے سونے کے بعد سستی اور بڑھ جاتی ہے، 12-14 گھنٹے تک آدمی سونے لگتا ہے، تو آپ کو کوشش بھی کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے جسم کو ڈھیلا چھوڑ دیں گے تو یہ کام کا عادی نہیں رہتا ہے۔ جو لوگ محنت مشقت کرتے ہیں، دیکھیے محنت مشقت کرتے چلے جاتے، جو لوگ محنت مشقت چھوڑ دیتے ہیں آپ دیکھیے ان کا جسم اس کے ناکام لائق نہیں ہوتا، تو کچھ چیزیں کوششوں سے بھی آتی، وہ بھی آپ کو اور مجھے کرنا ہے۔ تو لہٰذا ایک آدمی اتنا سو جس میں اس کی نیند ہو جاتی ہے، عموماً 6 سے 8 گھنٹے میں انشاءاللہ عزیز نیند ہو سکتی ہے، مجاہدے اور کوشش کے ساتھ۔ کچھ لوگ یا ان کی فطرت کے مطابق کبھی کبھی 6 گھنٹے سے کم بھی سوتے ہیں، 5-4 گھنٹے ایسا بھی ہو سکتا ہے، اس میں بھی کوئی غلط بات نہیں، اگر اس کو جسمانی کوئی مسئلہ نہیں ہے تو ایسا بھی کرنے کو نہیں۔ باقی بہت سارے لوگ جن کو نیند زیادہ بھی ہے وہ اللہ کی خاطر اپنی نیند کو کم کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ جاگنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ رب العزت کو رات میں عبادت کر کے جو ہے وہ خوش کرے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کبھی رات میں آپ کو نیند کم ہو، آپ دن میں اس نیند کو پوری کر سکتے ہیں۔ رات میں آپ کو اٹھنے کی عادت ہے کہ آپ تہجد پڑھنے اٹھتے ہیں، فجر پڑھتے پھر سو سکتے ہیں، آپ شریعت منع نہیں، بہرحال وہ کر سکتے، لیکن کتنا ہم یہ تو نہیں کر سکتے، لیکن جتنا ایک انسان کو منیمم بیر منیمم چاہیے اتنا تو اس کو انشاءاللہ عزیز سونا چاہیے۔ ہاں بھائی نے ایک سوال کیا کہ صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے، یہ ایک سوال کیا، تو دیکھیے ایسی کوئی روایت میرے علم میں تو نہیں ہے کہ صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے، جو روایت میرے علم میں وہ یہ ہے کہ صبح کے وقت میں اللہ نے میری امت کے برکت رکھی ہے، برکت
اسی لیے سلف صالحین کو دیکھا گیا کہ اگر رات میں دیر تک بھی جاگتے یا رات میں سفر سے بھی لوٹتے تو وہ فجر کے بعد سوتے نہیں جب تک کہ سورج نہیں نکل جاتا، چونکہ اللہ تعالیٰ نے صبح میں برکت رکھی ہے تو وہ سوچتے کہ چونکہ برکت والا وقت ہے تو وہ جاگتے رہتے، ٹھیک ہے. لیکن صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے، تو بہرحال میرے علم میں ایسی کوئی روایت نہیں ہے کہ صبح کا سونا، ہاں صبح میں برکت ہے یہ بات بالکل اپنی جگہ درست ہے، جس کے نتیجے میں بہت سارے اسلاف رات میں دیر سے بھی اگر ہوئے سفر میں بھی ہو تو صبح نہیں سوتے سورج نکلنے تک. تو بہرحال آپ کوشش کریں کہ صبح جاگتے رہیں. کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ موبائل میں فوٹو کھینچ سکتے ہیں کیا؟ دیکھیے ویسے تو فوٹو یوں ہی تو کھینچنا ہی نہیں چاہیے، موبائل میں ہو، کیمرے میں ہو یا اور کوئی ذریعے سے، ٹھیک. سوائے اس کے کہ جب شرعی ضرورت ہے تو علماء نے اس کی اجازت دی. شرعی ضرورت کیا ہوتی ہے؟ زمین زمانہ وقت حالات سے بدلتا جائے گا مسئلہ، وہ علماء وقت کے جواب دیں گے ہاں یہ شرعی ضرورت ہے اور یہ نہیں ہے. لیکن بہرحال عام اعتبار سے اگر آپ کہہ رہے تو بالکل نہ کھینچے. موبائل میں فوٹو کھینچنا کھینچ سکتے ہیں کیا؟ تو میں کہوں گا بالکل نہ کھینچے. بہت سارے لوگ سیلفی کے اور اپنی ہی فوٹو کھینچنے کی پہلے تو عادت ڈالتے ہیں، اور اب ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسی ایشن اور امریکن جو ہے یو ایس کے سائیکیٹرک ایسوسی ایشن کے اعتبار سے یہ کئی ذہنی بیماریوں میں ایک بیماری شمار کر لی گئی. اس کو بولتے سیلفیٹش، مطلب خود کی ہی تصویروں کو کھینچتے رہنا، سمجھ رہے ہم، جس کے لیے مختلف منہ بنا بنا کے لوگ کھینچتے ہیں. تو اپنے آپ کو بچائیے ان بیماریوں سے اور خامخواہ تصویر نہ کھینچے، یہی سب سے بہتر ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو، اور یہی سب سے اچھا اور خیر کا معاملہ ہے. لیکن حالت یہ ہے کہ کیمرے اتنے بڑھ چکے ہیں، کیونکہ ہوتا ہے لوگ پہلا سوال یہ کرتے ہیں اگلا سوال یہ کرتے ہیں پھر آپ کی تصویریں تو ان کے ساتھ تھی ان کے ساتھ تھی ان کے ساتھ تھی. تو آج کل کیمروں کا حال یہ ہو چکا ہے، کیمرے اتنے عام ہو چکے ہیں کہ لوگ دوسروں کو چھوڑتے ہی نہیں، اور آپ لوگوں کو بھاگ بھاگ کے روک نہیں سکتے کہ آپ فوٹو میری مت لیجیے بلکہ، سمجھے نا. تو لہٰذا بہت ساری بار مجبوری کی کیفیت تک لے کے چلے جاتے، رونے کی کیفیت تک پہنچ جاتے، سمجھ رہا. بہرحال وہ ایک الگ شکل ہے، لیکن احتیاط کرنا ہی فوٹو کھینچنے میں یہ سب سے زیادہ بہتر ہے. تو لہٰذا سوال تھا کیا اپنی فوٹو ہم کھینچیں، تو میں یہی کہوں گا کہ نہ کھینچیں، یہی بہتر اور خیر ہے انشاءاللہ. کسی نے ایک سوال کیا کہ رشتہ پکا ہونے کے بعد شادی سے پہلے فون پہ بات کر سکتے ہیں کیا؟ تو دیکھیے رشتہ پکا ہونے کے بعد شادی سے پہلے فون پر کیا، رشتہ ہونے سے، وہ منگیتر ہو جانے سے یا وہ آپ کا جو ہے سوٹر ہو جانے سے، بہرحال کہ وہ دعوے دار ہے آپ کا بھی، شادی نہیں ہوئی ظاہر سی بات ہے، تو فیانسی ہونے سے کیا آپ اس سے بات کر سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے شرعی اعتبار سے کسی بھی غیر محرم مرد سے ایک عورت بات نہیں کر سکتی سوائے شرعی ضرورتوں کے. اور ابھی آپ کا وہ جو شادی جس سے ہونے والی منگیتر ہے وہ آپ کا ابھی شوہر نہیں ہے، تو لہٰذا وہ غیر محرم ہے اور اس سے بات نہیں ہو سکتی، چونکہ شادی ہونا اس سے ضروری نہیں، اگر ٹوٹ جائے تو ہے نا بہت سارے مسائل پیچیدہ ہو سکتے. تو لہٰذا شرعاً درست نہیں ہوگا تو وہ بات نہ کرے، شرعی اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن ہمارے پاس دیکھا گیا بے پردگی کے اور اس عام کھلے ماحول کے اندر لوگ ویسے ہی بات کرتے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں اب تو رشتہ ہو گیا، مطلب اب تو دعویٰ ہی، اب تو بس دن رات پڑے رہو بات کرتے ہیں نا. اور موبائل کی ایسی اسکیم لے لی جاتی جس میں ادھر بھی فری اور ادھر بھی فری، بچہ بس صبح ہے شام ہے دن ہے رات ہے کان پہ فون ہے، تو بڑے بھی آگے بھائی کیا چل رہا ہے، رشتہ ہو گیا نا بات کر رہا ہے، ادھر لڑکی کو دیکھو تو صوفے کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، چھت پہ چڑھی ہوئی، ادھر چڑھی ہوئی، کیا بچی کو کیا ہو گیا، تو ان سے بات کر رہے ہیں، ان سے رشتہ ہو گیا، شرعاً درست نہیں. یاد رکھیے لہٰذا شرعی ضرورتوں کے تحت اگر پہلے بات کرتے تھے تو بعد میں بھی کر سکتے ہیں، ورنہ اس کے علاوہ بات کرنے کی گنجائش نہیں سوائے اس کے کہ پھر شادی ہو جائے. اور میں سجیسٹ کرتا ہوں لوگوں کو یہ کہہ کے لیے رسم وسم کر کے سب چھوڑتے ہیں، ہاں منگیتر ونگیتر باندھتے سیدھا نکاح کر دو نا، اب نکاح کر دو، فون پہ پڑے رہو، ساتھ گھومو جاؤ آؤ بھاگ جاؤ گھر سے، پرابلم کیا ہے، ٹھیک ہے ودائیگی نہیں ہوئی شادی تو ہوگی نا، اب جو کرنا کرو پرابلم کیا ہے، ودائیگی کے لیے ساتھ مل کر شاپنگ کرو ایشو کیا ہے، شادی ہو گئی ودائیگی سال بھر بعد ہے، لیکن ودائیگی سے پہلے بھی اب یہ ایک دوسرے کے لیے میاں بیوی ہیں، صرف شادی مطلب ودائیگی نہیں ہوئی شادی ہوگی نا، تو اب شادی کے کپڑے بھی خود خریدو جا کے، مطلب شادی ہو تو ودائیگی جو ہوتی ہے سب کرو نا، اب کیا مسئلہ ہے، گھومو پھرو کھاؤ پیو باتیں کرو جو کرنا ہے تو ویسا ہے، ٹھیک ہے. بہرحال یہ سب سے اچھا طریقہ ہے کہ آپ کسی وجہ سے شادی آج نہیں کر پا رہے تو نکاح کر دیں، ودائیگی بعد میں کرے، ٹھیک ہے. لیکن ایک بات کان کھول کے سن لے، بہت سارے لوگ غلط ہیں، وہ سمجھتے شادی کے بعد جب تک ودائیگی نہیں ہوئی لڑکا لڑکی ایک دوسرے کے لیے حلال نہیں ہوتے، نہیں شادی ہوتے ہی وہ ایک دوسرے کے لیے حلال ہے، ودائیگی وہ جب ہوں گی تب ہوں گی. بہت ساری جگہ میں نے دیکھا شادی کر دیتے ودائیگی جب تک نہیں ہوئی، اگر دونوں ساتھ بھی دیکھو وہ کتے بیچرا میں ساتھ
ارے بھائی میاں بیوی اب وہ الگ بات ہے, ودائیگی نہیں ہوئی, لیکن وہ شرعی اعتبار سے مرد عورت, وہ جو لڑکا لڑکی ہے, میاں اور بیوی ہے, یہ الگ بات ہے کہ ابھی ودائیگی نہیں ہوئی, مطلب ولیمہ واقعی ہے, شادی ہو چکی ہوتی ہے بہرحال, ٹھیک ہے. تو بہرحال وہ شادی کر دے, سب سے اچھا بہرحال یہی حل ہے, تاکہ یہ مسائل سے اور بہت ساری پیچیدگیوں سے انسان بچ جاتا ہے. سوال کیا ہے کہ اف ان اے جوائنٹ فیملی اور بردر بائی سم پراپرٹیز دیر اپارٹ فار ادر بردرز, ایک جوائنٹ فیملی میں اگر ایک بھائی کوئی پراپرٹی بناتا ہے تو کیا دوسرے بھائی کا حصہ ہے؟ تو دیکھیے, اگر وہ بھائی جو پراپرٹی بنا رہا ہے وہ جوائنٹ فیملی کی جوائنٹ انکم سے اگر بنا رہا ہے تو بھائیوں کا بھی حصہ ہوگا, لیکن اگر ایک جوائنٹ فیملی میں بردر اپنی انکم سے اپنی پراپرٹی بنا رہا ہے تو وہ عام حالت میں بھائیوں کا حصہ نہیں ہوگا, خاص حالت میں ہو سکتا ہے, جب اس کے بیوی بچے نہ ہوں تو بھائیوں کو بھی جا سکتی ہے, بہنوں کو بھی جا سکتی ہے, بٹ اگر اس کے بیوی بچے ہیں تو پھر نہیں جائیں گی. تو عام حالت میں نہیں جائیں گا, خاص حالت میں جا سکتا ہے. تو اگر جوائنٹ فیملی میں جوائنٹ پراپرٹی سے ڈیولپمنٹ ہوتا ہے تب اس کو سب کا حصہ ہوگا, اور جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے لیکن اس نے اپنے الگ بزنس سے ڈیولپ کیا تو پھر وہ اس کی مانی جائیں گی, سوائے اس کے کہ پھر کنڈیشن سے کچھ اس کو بیوی بچے نہ ہو اگر, تو بہرحال پھر اس کے بھائی بہنوں میں بھی تقسیم ہو سکتا ہے, اگر وہ ہو تو پھر انشاءاللہ بھائیوں کو اس میں حصہ نہیں ملے گا. اس نے ایک سوال کیا, رزق کو روکتا ہے کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ برکت نہیں رہتا, جیسا آپ نے بتایا صبح میں برکت ہے. دیکھیے, رزق کو روکتا ہے کا معنی برکت نہیں ہوتا ایسا نہیں, چونکہ میں نے تو اس کے الفاظ بھی سنے حدیث کے, جو لوگ پڑھاتے ہیں نوم صبح تی یمن رزق, صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے, تو وہاں سیدھا سے برکت کا لفظ ہی نہیں, اور حدیث جو صحیح ہے اس میں ہے اللہ تعالیٰ نے میری امت کی صبح میں برکت رکھی ہے, یہ بالکل ہی الگ ہے. کسی نے سوال کیا, کسی کا انتقال ہونے کے بعد خواب میں بار بار آ کر کہتے ہیں کہ میں پریشان ہوں, تکلیف میں ہوں, تم کیا کریں؟ تو دیکھیے, اگر کوئی ایسا ہو کسی کا انتقال ہو جائے خواب میں آ کر وہ کہے کہ میں پریشان ہوں تکلیف میں ہوں, تو آپ اس کے لیے استغفار کرے, اس کے بجانب سے توبہ کرے, اور اس کے نام سے صدقہ کر سکتے تو کرے, یا اس کے کوئی وعدے ہوں گے تو اس کو پورا کر دے, یا اس کے نام سے جو بھی خیر خیرات کر سکتے, جو اعمال اس کو مل سکتے ہیں, جیسا اس کے بدلے میں حج کرنا, اس کے بدلے میں عمرہ کرنا, اس کے نظر یا منت کے روزے رکھنا, اس کے وعدوں کو پورا کرنا, اسی طرح جو ہے اس کے نام سے صدقہ خیرات کرنا, اس کا اجر ملتا ہے. ساتھ میں مومن کا استغفار دوسرے مومن کے لیے قبول ہوتا ہے, کیونکہ صحابہ دیگر صحابہ جو انتقال کر گئے اور اس کے بعد کے لوگ دوسرے کے لیے استغفار کرتے رہے, اور پچھلے جو لوگ چلے گئے ان کے لیے ہم بھی استغفار کرتے ہیں آج, تو ظاہر سی بات ہے آپ ان کے لیے استغفار کریں, اور ان کے لیے کچھ خرچ کر سکتے تو کریں انشاءاللہ, جس یہ وہ نہیں, اور باقی رہا وہ بار بار آ کے کریں انشاءاللہ, چونکہ میں خواب کی تعبیر کی تفصیلات تو نہیں بتا سکتا, میں ظاہر پہ بات کر رہا ہوں, آپ ان کے لیے یہ سب چیزوں میں سے کچھ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اسی پہ اپنی بات کو ہم ختم کریں گے انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.